پڑھا کیا کنیکٹ کرو، میں واٹس ایپ کرو، لنک سب کنیکٹ کرو. رادر نیٹ ہے، نیٹ ہے بھی موبائل ٹھیک ہے. کس کو واٹس ایپ کرنا ہے؟ ہاں ڈبل 957. نام کیا میرا بھائی؟ راجا. سارے راجا ہو کیا؟ اوکے آ رہی ہے، مطلب وہاں سے بلوا لیں اور ٹیسٹنگ کرا دیں گے. راجا شعیب وہی راجا کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ مجھے بھی راجا ہونا ہے. کشمیری کمیونٹی جوائن کرنی ہے، کشمیر جوائن کرنا. پہلے لنک بانٹ دیں. وہ چاہیے ریسیور. ہاں کر دیا نا. آج کا یہ پروگرام سماج کے بھائی کو دیکھا جا رہا ہے.
राय देखा जा रहा है, हमारे लिए कोई दोस्त नहीं है, इसलिए अपने अपने दोस्तों अपनी फैमिली को इतला रहे हैं, वो इस प्रोग्राम को यूट्यूब पे लाइव भी देख सकते हैं। Thank you.
अरे सिक्सटी भाई कौन वालेकुम सिक्सटी भाई सामने को वेलकम टू फ्रॉम सऊदीया टू उस्मानिया रख दू ना फिर सब कुछ कोई जरूरत नहीं आपको चाहिए फोटो लाइव यूट्यूब से ले लें आप अच्छी क्वालिटी चाहिए ना 2 MB का इंटरनेट मार दिया ओए यार मैंने देखा 37 चैनल हाँ और मैंने लिख दिया मैंने भाई किसी चैनल का ऑनियर होगा जवाब नहीं आया किसी का समा भी नहीं था यार आपको गुजारिश की जाती है कि मैं पंडाल में दाखिल हूँ और तमाम अंदाज से उस पर सवाल कीजिएगा। इससे पहले मैंने जो बात आपको बताई थी कि समाज टीवी की काफियों से यूट्यूब पे ये प्रोग्राम लाइव देखा जा रहा है जिसका अनुमान पीएमएलएम एरिए के वेलकम रिसेप्शन जो पुरस्कार मैंने आज है चलो यार जाते जाते दोनों को प्रमोशन दी जरी में ही है जरी में पीएसयू से ज्वाइन कर ली ना वो कह रहा मैंने कर लिया था कौन आ रहा राजा राजा एक होना चाहिए फिर राजा अच्छा तो यार राजा पानो राजा तो राजा होता है अच्छा तो यार राजा माशाल्लाह आपको आपको राजा इतने मिलेंगे ना अभी मैं भाइयों से नाम पूछे सबसे राजा मैंने भाई राजा बनना मुझे भी यार क्या करना पड़ेगा कम्युनिटी ज्वाइन करो या कश्मीर ज्वाइन अभी एडवांस है हम लोग लाइव सर्किट क्रिकेट का था बस फाइनल ही है लेकिन एक बारी बार मुझे कॉल की थी कल सुबह क्या तुम लोगों का क्या प्लान है मैंने कहा सर हमें तो कल मैं 5-6 सालों में कमाल ऐसा बनाया लोग कॉल करके बुला सकते तमाम दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि अपने अपने रिश्तों को तशरीफ रखें उससे
ये जो हमारे मेजबान हैं मुस्लिम लीग नून, अपने मेहमानों को जगह दें। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि जहां जहां भी मेहमान पे नजर पड़ती है उसको वहां पे जगह दें। इससे पहले कि प्रोग्राम का बाकायदा आगाज किया जाए, मैं चाहूंगा कि स्टेज की कार्रवाई को मुकम्मल किया जाए। मैं आज की तकरीब के मेहमान खसूसी मोहतरम जनाब मुश्ताक मेहनाज साहब से गुजारिश करूंगा कि आपके भरपूर तालियों में स्टेज पे तशरीफ लाएं। आज की इस तकरीब की सदारत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुतजा अरब अमारात के सदर राजा अब्दुल जब्बार खान फरमाएंगे। उनसे गुजारिश है कि वो कुर्सी सदारत पर तशरीफ लाएं। इसके साथ मोहतरम जनाब राजा अब्दुल वहीद साहब से मेरी गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान से हमारे आए हुए मेहमान अब्दुल वहीद पाल साहब से मेरी गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। इसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुतहदा अरब अमारात यूथ विंग के सदर जनाब सरदार सलीम साहब से मेरी गुजारिश है वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। इसी तरह मुतहदा अरब अमारात यूथ विंग गल्फ के सदर से मेरी गुजारिश है बासित ताज राजा से कि वो स्टेज पर तशरीफ ले जाए। इसके बाद मैं इंतहाई काबिल सदर एहतराम हाजी मोहम्मद इस्माइल मेहनाज साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। आपकी भरपूर तालियों में मोहतरम जनाब आज की इस तकरीब के मेजबान भी हैं मसूद मेहनाज साहब से मेरी गुजारिश है वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुतहदा अरब अमारात के नायब सदर मोहतरम शहजाद मुगल साहब से मेरी गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। इंतहाई वाजिब अल एहतराम कासम अकबर मेहनाज साहब से मेरी गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। मोहतरम अकरम मेहनाज साहब से मेरी गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। सामीन अजी वकार, सबसे पहले मोहतरम मुश्ताक साहब, आज मैं इंतहाई दुख आऊं सिस्कियों मैं ये ऐलान करता हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुतहदा अरब अमारात के सरपरस्त आला कश्मीर कम्युनिटी के चीफ मोहतरम जनाब सैयद मोहम्मद शाह मदनी साहब इस दारे फानी से कूच कर गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हमारी इस तकरीब में मौजूद गुलाम यासीन शाह साहब मिंबर इस्लामी नजरियाती कौंसिल तशरीफ लाए हैं। मैं उन्हें खुश आमदीद भी कहता हूं। स्टेज की कुर्सी पे तशरीफ ले जाएं। मैं अपनी मामनत के लिए मोहतरम जनाब डॉक्टर नईम साहब से गुजारिश करूंगा कि वो कुछ देर के लिए स्टेज पे तशरीफ लाएं, क्योंकि आज मेरे बरादर अकबर की इस दुनिया फानी से कूच किए हैं तो मैं थोड़ा सा डिस्टर्ब भी हूं, तो इसलिए गुजारिश करूंगा डॉक्टर साहब से कि वो मेरी मामनत के लिए स्टेज पे तशरीफ लाएं। निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहां पुरसूज यही है रक्त सफर मेरे कारवां के लिए। रबे बरकत के नाम से जिसने पहाड़ों पे मी बरसाया और सरसब्ज व शादाब खेतों में हमारे लिए अजनास को पैदा करके हमारे रिज़्क़ का बंदोबस्त फरमाया, जिसके कब्जा कुदरत में हमारी जान है। हमदे बारी ताला
تلاوت کلام پاک سے باقاعدہ اس تقریب کا اب ہم آغاز کریں گے. تو انتہائی مختصر کرتے ہوئے قاری محمد عظیم صاحب کو میں دعوت دوں گا جو کہ جنرل سیکرٹری پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر اجمان ہے, کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے, میرے منہ میں ایسی زباں ہو خدا نہ کرے. نعت رسول مقبول کے لیے حافظ راشد صاحب سے گزارش ہے کہ وہ نعت رسول مقبول. محبت سے درود و سلام کا نذرانہ پاش پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا رحمت للعالمین. تو شاہ خوباں تو جانے جانا, تو شاہ خوباں تو جانے جانا, ہے چہرہ ملک کتاب تیرا. تو شاہ خوباں تو جانے جانا, تو شاہ خوباں تو جانے جانا, ہے چہرہ ملک کتاب تیرا. نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا, نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا, مثال تیری جواب تیرا. تو سب حسینا میں سب سے اول ملا حسن دوام تجھ کو. تو سب حسینا
سے اول ملا حسن دوام تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا ہے تو بھی سائن عجیب ایسا روز محشر سے کیوں ہی راسا ہے تو بھی سائن عجیب ایسا روز ارے تو جن کی ہے ناتیں سنتا وہی تو لیں گے حساب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا جو ساتھی سامنے کھڑے ہیں اگر یہ تھوڑا سا پیچھے تشریف لے جائیں تو سب کے لیے آسانی ہو جائے گی تھوڑا پیچھے تشریف لے جائیں تاکہ پیچھے جو بیٹھے حضرات ہیں ان کو بھی وہ بھی مکمل طور پہ کاروائی دیکھ سکیں ہمارے ایک انتہائی دیرینہ ساتھی مسلم لیگ نون آزاد کشمیر اور حلقہ وسطی باغ میں جن کی خدمات الیکشن کمپین کے دوران قابل تعریف ہیں اور جو ہمارے ساتھی یہاں بیٹھے ہیں اسٹیج میں کیونکہ گنجائش اندازہ اس طرح اتنا نہیں تھا کہ جس قدر نہیں تو اس سے بڑی جگہ کا بندوبست کیا جاتا تو میری گزارش ہے سردار فرحان اعظم صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں تشریف پلیز میں اپنی طرف سے حلقہ وسطی باغ پاکستان مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کی طرف سے اور خصوصاً عرب امارات مسلم لیگ نون آزاد کشمیر متحد عرب امارات مسلم لیگ نون یوتھ ونگ گلف اور یوتھ ونگ متحد عرب امارات کی طرف سے جناب مہمان خصوصی میرے قائد راجہ مشتاق مناس کو دبئی آمد پہ خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کو دل کی اتھا گرائیوں سے ان کے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے نجی دورے میں سے خصوصی وقت نکال کے ہم سب کو یہ شرف بخشا کہ وہ ہم سے مخاطب ہوں گے تو کچھ دیر کے بعد میں اس کے ساتھ ہی جو ہمارے آج کے اسٹیٹ سیکرٹری ان کے تعارف کرواتا چلوں آپ سے جو تعارف کے محتاج تو نہیں ہے لیکن جو چیزہ وہ باتیں جن سے کچھ نئے ساتھی ان سے واقف نہیں ہیں جو سید وقار حسین گردیزی صاحب جو لا پریکٹس کر رہے ہیں اب عرب امارات میں اور یہ 1992 سے ضلعی صدر تھے سدنوتی کے اور آج جنرل سیکرٹری متحدہ عرب امارات ہیں مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے تو اب میں بقیہ پروگرام کے لیے ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور بقیہ پروگرام کی کاروائی کو آگے بڑھائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم المرسلین یا رحمت العالمین میرے بھائی ڈاکٹر نعیم صاحب نے تعارف کروایا تھوڑی سی میں تصحیح کر دوں کہ میں ضلع سدنوتی پلندری سے کا مسلم کانفرنس کا 10 سال تک جنرل سیکرٹری رہا ہوں
صدارت میرے نصیب میں نہیں آئی. انتہائی واجب الاحترام میرے قائد آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی محترم و محتشم مشتاق مہناز صاحب. میں سب سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نون متحدہ عرب امارات کی طرف سے آپ کو اور آپ کے ان ساتھیوں کو دل کی عمیق گہرائیوں سے متحدہ عرب امارات میں آمد پر اہلاً وسہلاً مرحبا کہتا ہوں. میں انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے نجی دورے سے جماعت کے لیے وقت نکالا, اور بالخصوص آپ کے حلقے کے دوستوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے آج کے اس پروگرام کے انتظام اور انصرام میں ہماری معاونت کی. میں بلا تمیز آپ کو خوش آمدید کہنے کے لیے سب سے پہلے عمر ایاز صاحب سے گزارش کروں گا, مسلم لیگ یوتھ یو اے ای سے ان کا تعلق ہے, ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. محترم جناب عمر ایاز صاحب. شروع اس ذات پاک کے نام سے جس نے اس کارخانہ عالم کو وجود بخشا. درود ہادی برحق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ کہ جن کی آمد سے اس کارخانہ عالم میں حق کا بول بالا ہوا. میں آج سب سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نون یو اے ای یوتھ گرلز کے تمام عہدیداران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے خطہ آزاد ریاست جموں و کشمیر کے اس ٹیلنٹ کو جس کا چرچا جس کا ڈنکا نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ پوری دنیا کے اندر بجتا ہے, اس ٹیلنٹ کو اس یو اے ای کی سرزمین کے اوپر ویلکم پارٹی کا ارینج کیا. میں راجہ مشتاق مینار صاحب کو یو اے ای آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں. میں سلار جمہوریت اسکندر آیا خان صاحب کے جان نثار سپاہیوں کی طرف سے راجہ مشتاق مینار صاحب کو یو اے ای میں آمد پہ خوش آمدید کہتا ہوں اور دیدہ و دل فرشیراں کرتا ہوں. آج جہاں ہم رائے صاحب کی استقبالیہ تقریب کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہو رہے تھے تو انہی لمحات میں ہمیں ایک افسوسناک خبر ملی کہ ہمارے بزرگ رہنما ہمارے بزرگ دوست ساتھی جناب وقار شاہ گدیزی صاحب کے بھائی اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں. ہم سب ان کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لاحقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے. میں اس موقع پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج جو شخصیت ہمارے درمیان بیٹھی ہے یہ شخصیت اس شخصیت کا چرچا صحافت کی فیلڈ میں نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ پوری دنیا کے شخصیت نے اپنا لوہا منوایا ہے اور اپنی صحافت کے بعد شخصیت نے میدان سیاست میں قدم رکھا تو بستی باغ شرقی باغ خواتین جو دبدبا جو عقیدت جناب راجہ مشتاق مینار صاحب کو دی وہی عقیدت وہی جوش نوجوانوں کا وہی ولولہ یہ تین صدارتیں ان کو انعام کے طور پر اسمبلی سے ملی. میں راجہ مشتاق مینار صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ان کی اس اعلیٰ کارکردگی پہ کہ جو ڈنکا جو قبریت جس طرح ان کے اساتذہ اکرام نے ان پر اعتماد کیا تھا اور انہوں نے ان کو شرمندہ نہیں کیا, اسی طرح میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ جس طرح یہ وسطی باغ شرقی باغ غربی باغ چاہے جنوبی باغ پورا خطہ آزاد کشمیر کی یہ جو یوتھ ہے ان کے اوپر اعتماد کیا ان سے محبت کا ایک اقرار کیا تو وہ اس عوام کو کبھی بھی شرمندہ نہیں کریں گے. میں اس موقع پر یہ کہنا چاہتا ہوں رائے صاحب کہ دنیا میں ان بڑی
کی طاقت، نمبر ٹو حکمرانی کی طاقت، اور نمبر تین لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کی طاقت. اور اللہ تعالی جس کے نصیب میں یہ حکمران لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کی طاقت پاور لکھ دیتا ہے، میں سمجھتا ہوں اس کا نشہ اسی کو ہوتا ہے جسے اللہ تبارک و تعالی یہ نصیب کرتا ہے. اور راجہ مشتاق مینار صاحب وہ شخصیت ہیں کہ اللہ پاک نے لوگوں کے دلوں کے اوپر یہ مورے لگا دیے. یہ یوتھ خطے کی پوری یوتھ راجہ مشتاق مینار سے بے انتہا ہے. رائے صاحب آپ کو تین وزارتیں انعام کے طور پہ ملی. نمبر ون وزیر اطلاعات و نشریات، وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی، وزیر سیاحت. میں نے آج تک خطہ آزاد ریاست جموں و کشمیر کی سیاسی تاریخ کے اندر جس کو بھی یہ وزارتیں بھی ملی، میں سمجھتا ہوں شیخ رشید کو جس طرح ایک اس کی بد کلامی کی وجہ سے اسے ایک سائڈ پہ بٹھا دیا جاتا ہے، اسے بات کرنے نہیں دیا جاتا ہے اسمبلی کے اندر. میرے خیال میں کہ کبھی میں نے نام تک نہیں سنے. خطہ آزاد ریاست جموں و کشمیر کی تاریخ میں یہ فرسٹ پہلی بار، یہ وہ واحد، یہ وہ ہمارا ٹیلنٹ ہے کہ پتہ چلا ہے کہ وزیر اطلاعات و نشریات بھی اس خطے کے اندر کوئی ہے، وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی بھی کوئی ہے، وزیر سیاحت بھی کوئی ہے. میں اس موقع پر رائے صاحب فیض کارکن ہونے کی حیثیت سے، پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک سپورٹر ہونے کی حیثیت سے اپنی تین پوائنٹس کہنا چاہتا ہوں، تین باتیں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے وزیر سیاحت کے حوالے سے، آج زمین کے اوپر ہم بیٹھے ہیں، یہ کسی دور میں یہ انڈیا کی کرنسی یہاں پہ چلتی تھی، یہاں سے ان لوگوں نے آزاد کروایا، اس کو ٹوریزم کے لیے اوپن کروایا، اور آج یہ پوری دنیا میں سیاحت کے حوالے سے یہ ایک مقام رکھتا ہے، اور اس کا دار و مدار سارا سیاحت کے حساب سے چلتا ہے. ہمارا خطہ جنت نظیر ہے، اور اس کی سیاحت ایک ہی صورت میں مکمل ہو سکتی ہے، ایک ہی صورت میں اس کو فروغ مل سکتی ہے کہ جب تک ہمارے خطے کے اندر تین بڑے مقامات کے اوپر، راولہ کوٹ، مظفر آباد، کوٹلی کے اندر، انٹرنیشنل کی بات میں نہیں کرتا، نیشنل ایئرپورٹس ہونے چاہیے، تاکہ وہ لوگ جو چند لمحات کے لیے اپنی انٹرٹیننگ چند دن کرنا چاہتے ہیں وہ اس چیز سے مستفید ہو سکیں. نمبر ٹو وزیر اطلاعات و نشریات، ہمارے خطے کے اندر انڈین کی بربریت کی جس طرح انہوں نے کی، وہاں پہ بہت ہی کمزور میڈیا نظر آیا ہمیں. اور میں اس موقع پر یہ پورے خطے کے نوجوانوں کی طرف سے رائے صاحب آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ کائنڈلی اس شعبے میں بھی انقلاب لایا جائے. اور نمبر تین انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے، رائے صاحب انفارمیشن ٹیکنالوجی دنیا میں وہی قوم ترقی کرتی ہے جو وقت کی رفتار کے ساتھ چلتی ہے، اور ہمارے خطے میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کا فقدان ہے. وہاں پہ جو نئی نسل آ رہی ہے وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتی جب تک وہ ٹیکنالوجی سے واقف نہ ہو. میں ایک مختصر بات کروں گا کیونکہ ہمارے پروگرام کا جو ٹائم تھا وہ 9:30 تھا، وہ پہلے سے 11 شروع ہوا. رائے صاحب میں اس موقع پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے ایک دوست نے، میں کمپین کر رہا تھا سوشل میڈیا کے ذریعے کہ ہمارا ٹیلنٹ یو اے ای کی سرزمین پہ آ رہا ہے، ہم اس ٹیلنٹ کو ویلکم کرنے جا رہے ہیں. تو میرے ایک دوست نے مجھے میسج کیا بارڈر لائن سے، اسے کہا کہ رائے صاحب سے ایک ریکویسٹ کیجئے گا کہ ہمارے ہاں 3G اور 4G ٹیکنالوجی نہیں چل رہی، ہمارے ہاں ڈی ایس ایل کا سسٹم انتہائی بدتر ہے، ہم لوگ یہ یوتھ، یہ آنے والے نسلیں یہ لائبریری کی طرف نہیں جانا چاہتی، نہیں جا رہی، یہ لائبریری کے اندر اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتی، یہ چاہتی ہیں کہ یہ انسائکلوپیڈیا اور وکیپیڈیا سے انفارمیشن لے. رائے صاحب میں اس موقع پر میں آپ سے یہی عرض کروں گا کہ ان تین بڑی وزارتیں کی چینجرز بڑی، آپ کے پاس کشمیر کے اندر انقلاب لانے کی بڑی چابیز ہیں، ان کو اوپر کام کیا جائے. اور اس کے میں اسی انہیں الفاظ سے اجازت چاہوں گا. اور آخر میں، آج 5 جنوری کا ایک بڑا خاص دن ہے. 5 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ کے اندر ایک قرارداد منظور ہوئی تھی، شاید آپ لوگوں کو وہ یاد ہو یا نہ ہو. اس قرارداد میں اقوام متحدہ نے یہ ہم کشمیریوں کو یہ رائٹ دیا تھا کہ کشمیری اگر چاہیں تو وہ پاکستان کے ساتھ علاقہ کر سکتے ہیں، کشمیری اگر چاہیں تو وہ انڈیا کے ساتھ علاقہ کر سکتے ہیں.
تمام کشمیری پاکستان کے ساتھ علاج چاہتے ہیں، انڈیا کشمیر کے بارڈر لائن کے اس طرف انڈیا، وہاں پہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ دے کے، وہاں پہ عوام کو انٹرنیشنل کرکٹ اسٹیڈیم دے کے، ٹنلز دے کے، وہاں پہ روڈز دے کے، وہاں پہ ٹرینیں دے کے ہمارے ان بھائیوں کو خریدنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ان کا جذبہ ایمانی آپ دیکھ لیں کہ وہ جب بھی اٹھتے ہیں ان کی زبان پہ ایک ہی نعرہ ہوتا ہے، کشمیر بنے گا پاکستان. اور میں اس موقع پر یہ کہوں گا رائے صاحب کہ بارڈر لائن کے اس طرف کشمیری یہ کہتے ہیں کہ ہم آزادی چاہتے ہیں، اور بارڈر لائن سے اس طرف کے کشمیری یہ کہتے ہیں کہ ہمیں انصاف دیا جائے، ہمیں انصاف دیا جائے. میں انہیں الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا. وما علینا الا البلاغ المبین. بہت شکریہ عمر ایاز صاحب. میں آنے والے دوستوں سے یہ گزارش کروں گا، میں وقت کی پابندی کی جسارت تو نہیں کرتا رہتا، لیکن ایک دفعہ میں نے کونسلیٹ میں جب پروگرام چلایا تھا تو خالد گنگل صاحب آپ گواہ ہیں کہ میں نے مقررین سے یہ گزارش کی تھی کہ میں چٹ دینا پسند نہیں کرتا، لیکن جو ہی میں اپنی رشت سے کھڑا ہوتا ہوں تو باقول طارق عزیز کے دو غلطی تھی گنجائش نشتہ ہے. اس لیے میرے دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنی تقاریر کو انتہائی مختصر رکھیں. 5 جنوری کے حوالے سے میرے دوست نے بات کی، بڑی خوبصورت بات کی، مجھے یہ ابتدائی میں کہنی چاہیے تھی، اس کو ضرور حوالہ دیں. ایک آدھ منٹ میں، ایک آدھ جملے میں اپنی تقریر کو مکمل کریں. میں بلا تعمیر جناب صابر فراز صاحب سے گزارش کروں گا اس تمیزی ریکویسٹ کے ساتھ کہ چونکہ بہت سارا وقت ختم ہو گیا ہے، بہت سارے دوستوں کی لمبی فہرست ہے میرے پاس، اس لیے اپنے عقائد کو خوش انگیز کرنے کے لیے آپ سے ایک شکریہ. محترم جناب صابر فراز صاحب. نحمد نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے مہمان خصوصی جناب وزیر اطلاعات و نشریات مشتاق مناس صاحب کو سرزمین دبئی، سرزمین یو اے ای پہ خوش آمدید کہتا ہوں، اور میرے جتنے بھی ساتھی یہاں پہ بیٹھے ہیں تمام ساتھیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت ہی پیاری باتیں کی ہیں ہمارے ساتھی عمر حیات صاحب نے، تو میں اتنا زیادہ وقت آپ کا نہیں لینا چاہتا کیونکہ آج ماحول کچھ ایسا ہے. ہمارے بہت ہی پیارے اور سینئر رہنما تھے جو ہمارے پارٹی کے بڑے اعلی رہنما بھی تھے، ان کا آج انتقال ہو گیا. انتہائی افسوس کے ساتھ ان کی پورے اہل خانہ کے ساتھ میں اظہار ہمدردی کرتا ہوں. شاہ محمود گردیزی صاحب کے ساتھ بھی، ان کے اہل خانہ کے ساتھ بھی اظہار ہمدردی کرتا ہوں. تو اس سے زیادہ میں وقت نہیں لینا چاہتا کیونکہ انہوں نے پہلے ہی وقت بڑا طویل ہے، تو باقی باتیں انشاءاللہ کیونکہ آج ماحول نہیں ہے تقریریں کرنے کا، تو میں انہی الفاظ پہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. صابر فراز صاحب، میں انتہائی مشکور ہوں آپ کی عزت افزائی کا. سچی بات تو یہ ہے کہ اپنے برادر اکبر کی لاش میرے سامنے، میری آنکھوں کے سامنے بار بار آتی ہے، تو میں چونکہ ذاتی طور پہ بڑا ڈسٹرب ہوں اور آپ سے تعاون کی گزارش بھی کرتا ہوں. محترم جناب عرفان شاکر صاحب سے میری گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لیں اور اپنے محبوب کائے کو خوش آمدید کہیں. محترم جناب عرفان شاکر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد صلی و سلم علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی قابل ہو تو ہم شانے کہہ ہی دیتے ہیں، ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. میں وزیر اطلاعات و سیاحت آئی ٹی آزاد حکومت جیسے جموں کشمیر مشتاق مناس صاحب کو دبئی آمد پر دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور ساتھ میں ہی ممبر اسلامی نظراتی کونسل آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر اور مرکزی نظمیہ اعلیٰ جماعت اہل سنت جموں و کشمیر سید غلام یسین شاہ صاحب کو بھی دبئی آمد پر اور اجلاس آمد پر دل کیا تھا کہ اسے خوش آمدید کہتا ہوں. چونکہ آج موقع بھی نہیں ہے تو جذبات پر ہی تقریریں ہوتی رہتی ہیں آپ کے سامنے بارہا، لیکن میں اپنا جتنا تک ٹائم ہے وہ ہمارے جو محبوب قائد راجہ مشتاق مناس صاحب آئے ہیں میں انہیں دیتا ہوں، سید غلام یسین شاہ صاحب گیلانی ہیں انہیں دیتا ہوں، اور سید وقار حسین شاہ صاحب گردیزی صاحب تھے، پھر سید محمد شاہ ملوی صاحب کی ان کی وفات ہوئی ہے،
تو ان سے اظہار ہمدردی کرتا ہوں، ان کی فیملی کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتا ہوں، اور مشتاق مینار صاحب کے لیے صرف ایک لفظ کہوں گا کہ جس تیزی کے ساتھ آپ نے صحافت میں مقام پیدا کیا، جس تیزی کے ساتھ آپ نے آزاد کشمیر کی سیاست میں ایک ہلچل پیدا کی، انشاءاللہ العزیز امید کرتا ہوں کہ آزاد کشمیر کی ترقی، آزاد کشمیر کی بہتری کے لیے اسی تیزی کو برقرار رکھتے ہوئے عالمی سطح پر آزاد کشمیر کا نام اجاگر کریں گے۔ بہت شکریہ شاہ صاحب، میں راشد کشمیری صاحب جو آپ کے قائد محترم آپ کے حلقے سے تعلق رکھتے ہیں، ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آپ کو خوش آمدید کہنے کے لیے اسٹیج پر تشریف لائیں۔ محترم جناب راشد کشمیری صاحب، جناب مہمان خصوصی آپ کے اور ہمارے قائد راجہ مشتاق مینار صاحب، مسلم لیگ نون کی پوری قیادت، یو اے ای اور دور دراز سے آئے ہوئے میرے جتنے بھی دوست ہیں، جو شارجہ، دبئی، ابوظہبی، پھر اور جگہوں سے بڑی مشکل کے ساتھ قائد کی محبت کی خاطر یہاں پہ آئے ہیں، میں سب سے پہلے آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ٹائم بہت مختصر ہے لیکن ایک چیز آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ میرے اور آپ کے قائد نے جو الیکشن کیمپین کے دوران کہا تھا وہ 100% اس پہ عمل ہوگا، جو تعمیر و ترقی کے وعدے کیے تھے وہ پورے ہوں گے، اور آپ لوگوں کی محبت، آپ کے جذبات اور آپ کا پیار اور آپ کا جو اعتماد تھا قائد پہ وہ انشاءاللہ برقرار رہے گا، اور اس کو آپ لوگوں کو کبھی مایوس نہیں کریں گے۔ میں اپنے قائد کی طرف سے آپ کو یہ یقین دانی کرواتا ہوں کہ جو بھی ان کے وعدے تھے وہ پورے ہوں گے، اور قائد سے یہ گزارش کروں گا کہ لوگ آپ پہ فدا اس لیے ہیں کہ مجھے بھی نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ لوگ آپ سے اتنا پیار کیوں کرتے ہیں کہ جہاں پہ بھی دیکھو وہاں پہ بھی آپ کو باغ ہی نظر آئے گا، چاہے آپ شارجہ میں رہیں، دبئی میں بھی جائیں، جہاں پہ بھی رہیں گے لوگوں کا پیار و محبت آپ کے ساتھ برقرار رہے گا، اور آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ان کی امیدوں کو، ان کی جو توقعات ہیں آپ پہ، ان کو مایوس نہ کرنا، اور عوام سے یہ کہتا ہوں کہ قائد آپ سے کیا گیا ہوا ہر ایک وعدہ پورا کریں گے۔ میں اپنا ٹائم اپنے قائد مشتاق مینار صاحب کو دیتا ہوں اور اسی پہ ختم کرتا ہوں۔ واخدان الحمدللہ رب العالمین، بہت شکریہ محترم راشد کشمیری صاحب۔ اس سے پہلے کہ میں کسی مقرر کو دعوت دوں، میں آج کی اس تقریب میں خوش آمدید کہوں گا، پہلے تو مشترکہ طور پہ ہمارے صحافی بھائیوں کو، یقیناً یہ صحافی ہماری زبان ہیں، ہمارے مسائل اجاگر کر کے ہمارے خبریں اخباروں میں لگا کے ایوان اقتدار تک پہنچاتے ہیں۔ میں محترم جناب خالد گوندل صاحب جذبہ انٹرنیشنل سے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، محترم جناب شیراز مغل صاحب سما نیوز سے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور سما نیوز کی ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ آج انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ پروگرام لائیو دیکھا جا رہا ہے یوٹیوب میں، جس کا آئی ڈی پاکستان مسلم لیگ نون یعنی پی ایم ایل این اے جے کے یو اے ای ہے۔ کسی عزیز کو بھی آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ پروگرام سما ٹی وی پہ لائیو دکھایا جا رہا ہے اور یوٹیوب پہ بھی لائیو دکھایا جا رہا ہے۔ میں شکر گزار ہوں جناب ہمارے بھائی اختیار صاحب کا ہماری خاص دعوت پہ یہاں تشریف لائے، جیو نیوز سے ان کا تعلق ہے، راجہ اسد خالد صاحب جرنلسٹ فورم کے صدر ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، محترم جناب راجہ ناصر صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں، راجہ خالد یونس صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں، راجہ شجاعت صابر صاحب المعروف ڈی سی صاحب ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، اکرام کاشف صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور ارشد ملک صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ عبد الوہاب صاحب سے میری گزارش ہے اس کے لیے تشریف لائیں، اپنے خیالات کا اظہار سننا ہے۔ عبد الوہاب صاحب، رحیم زیر اطلاعات و نشریات، راجہ مشتاق مینار صاحب، اکابرین مسلم لیگ نون، مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے نوجوانان، اور کشمیر کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے تمام طبقات سے جو نمائندے یہاں موجود ہیں، سب کو میں سلام پیش کروں۔
میں سب سے پہلے قائد محترم مشتاق مناس کو یو اے ای آنے پر دل کی اتھا گرہیو سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور اس بات کی مجھے خوشی ہے کہ وہ قیادت اور جو کارکنان ہیں ان کے درمیان جو مسائل ہیں وہ اگر ڈسکس نہیں کیے جائیں تو یہ مسائل گمبھیر ہو جاتے ہیں، اور قیادت اور کارکنان کے درمیان یہ مسائل نہیں ہونے چاہیے۔ میں چند معروضات، چند توجیہات آپ کے سامنے رکھوں گا، چونکہ میں حلقہ غربی باغ کی نمائندگی کر رہا ہوں۔ میرے دوست راجہ ساجد صاحب یہاں جو ہماتن گوش اس پروگرام کے انتظام میں مشغول تھے، اس کے علاوہ میرے ساتھ راجہ شبیر صاحب ممبر مجلس عاملہ مسلم لیگ نون، مہمون صاحب، راجہ مدثر ارشاد صاحب اور دیگر سینئر زعما یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں۔ میں غربی باغ کی نمائندگی کرتے ہوئے چند گزارشات اپنے قائد محترم راجہ مشتاق مناس سے کروں گا، کیونکہ غربی باغ کے لوگ مشتاق مناس کو اپنا نمائندہ سمجھتے ہیں اور یہ توقع رکھتے ہیں کہ تمام جو تعمیر و ترقی کے منصوبہ جات جو حلقہ غربی، وسطی اور شرقی باغ کے اندر شروع کیے جائیں گے اس میں حلقہ غربی باغ کو نظر انداز نہیں کیا جائے گا۔ میں یہاں چند جو باتیں میرے ذہن میں تھی کہ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے جتنے بھی اقدامات ابھی ہیں، کارکنان مسلم لیگ نون یو اے ای ان کو خوش آمدید کہتی ہے، ان تمام اقدامات کو اچھی نظر سے دیکھتی ہے، اور جتنے بھی اقدامات کیے گئے ہیں وہ قابل فخر ہیں۔ ہماری قیادت، خصوصاً راجہ فاروق حیدر خان کی قیادت میں جو انقلاب انگیز جو معاملات ہوئے، این ٹی ایس کا نفاذ ہوا، اس کے علاوہ میاں نواز شریف کے ویژن کے مطابق جو آزاد کشمیر میں شفاف طریقہ اپنایا گیا اس کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ بجٹ میں جو ہے وہ ہمارا جو بجٹ جو ہے اس میں اضافہ کیا گیا 12 ارب سے جو 21 ارب تک جو اضافہ ہے، یہ مشتاق مناس صاحب، آپ، راجہ فاروق حیدر صاحب، سالار جمہوریت سکندر یاد صاحب، آپ تمام لوگوں کی جو ہے یہ کامیابی ہے، اس کو ہم جو ہے ایک بڑی کامیابی کنسیڈر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں ایک لاسٹ جو ریکویسٹ کروں گا کہ مشتاق مناس صاحب، غربی باغ میں الیکشن کے دوران مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت نے الیکشن پروسیس کے دوران آ کر جو ہے ہمارے جو عوام کے ساتھ جو 3 وعدے کیے تھے، ایک بشارت شہید، بشارت عباسی شہید روڈ، اس کے علاوہ جو چھپڑیاں اوڑی گیر ٹو جالاد روڈ، اور اس کے علاوہ جو ہے ایک جو اور گوادر والا پل کا منصوبہ جو آپ کے جو ہے نظر میں ہوگا، وہ 3 منصوبے ہماری جو ہے وہ ٹاپ پرائیورٹی میں ہیں۔ انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ان منصوبہ جات پر پیرا دیں گے، اور یہ ان تینوں منصوبہ جات کے حوالے سے سنیل ہے کہ کشمیر کونسل کے منصوبہ جات میں سے انہیں نکال دیا گیا ہے۔ تو غربی باغ کے غیور نوجوان جو مسلم لیگ نون کے کارکن اور یہاں پر یو اے ای میں مقیم ہیں، وہ آپ سے 10 بستہ یہ جو ہے آپ کو جو ہے بتانا چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے جو ہے اس حلقے کے جو ہے نا ایم ایل اے ہیں، آپ ہمارے جو ہے نا اس حلقے کے جو ہے نا امید ہیں، ہم آپ سے یہ امید رکھتے ہیں کہ آپ جو ہے نا ان منصوبہ جات کی تکمیل کے لیے پوری کوشش کریں گے۔ میں سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ صاحب، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ متدار بمارات کے قانون کے مطابق ٹھیک 12 بجے جب سوئنگ پہ سوئنگ چڑھے گی تو ہمیں یہ پروگرام ہر حالت میں ختم کرنا ہے۔ ہمارے پاس صرف 45 منٹ ہیں اور میرے پاس 22 مقررین ہیں، اس لیے میں گزارش کروں گا کہ صرف 1 منٹ کے لیے آپ یہاں تشریف لائیں، اپنے محبوب قائد کو خوش آمدید کہیں، صرف حاضری کی یاد لائیں، ہمارے جو مسائل ہیں وہ بخوبی وہ اس سے باخبر ہیں۔ میں راجہ عدیل صاحب سے گزارش کروں گا کہ 1 منٹ کے لیے جناب اسے تشریف لائیں۔ سری نا صدر مسلم لیگ نون یوتھ وینگ احمد اعون صلی اللہ رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی جناب وزیر اطلاعات مشتاق مناس صاحب،
राजा जबार साहब और स्टेज पे बैठे हुए तमाम मुहज्जिन, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान, यूथ विंग के कारकुनान, अस्सलाम वालेकुम। मैं यूथ विंग यूएई की तरफ से जनाब मुश्ताक मेनान साहब को दुबई की धरती पे खुश आमदीद कहता हूँ। आप लोगों का अपना कीमती टाइम निकाल के आना मुश्ताक मेनान साहब से मोहब्बत का सबूत है। मैं आप लोगों के इस जज्बे को सलाम पेश करता हूँ। क्योंकि हमारे पास टाइम कम है तो हमने कायद को भी सुनना है, तो आखिर पे हमारे इन्हीं अल्फाज के साथ इजाजत चाहता हूँ। वमा अलैन इल्ला अल्बला। बहुत शुक्रिया अजीज साहब। हमारे नौजवान दोस्त भाई, मैं इनसे गुजारिश करूंगा, इन्होंने मेरी गुजारिश पे अमल किया, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। कामरान इस्माइल साहब से मेरी गुजारिश है कि वो स्टेज पे तशरीफ लाएं। मुतलका हल्के से इनका ताल्लुक है। कामरान इस्माइल साहब। اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے اپنے قائد جناب مشتاق منہاس صاحب کو دبئی آمد پہ خوش آمدید کہتا ہوں اور حال میں موجود پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنان کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں کہ وہ یہاں اتنی بڑی تعداد میں تشریف لائے، اپنے قائد کے استقبال کے لیے یہاں تشریف لائے۔ میں مختصر وقت میں، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، میں مشتاق منہاس صاحب جس طرح الیکشن کیمپین کی انہوں نے، وہ بخوبی آگاہ ہیں باغ کے جو ایشوز ہیں اور کشمیر کے جتنے بھی ایشوز ہیں وہ ان سے بخوبی آگاہ ہیں، تو میں اپنا وقت سارا اپنے قائد جناب مشتاق مناس صاحب کے لیے وقف کرتا ہوں۔ اسی پہ اجازت چاہوں گا۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ۔ بہت شکریہ محترم کامران صاحب۔ دل تعمیر فہیم اسلم مناس صاحب سے میری گزارش ہے کہ اس کے جشن لیں۔ فہیم اسلم مناس رحیم، چونکہ وقت کی کمی ہے میں مختصرا بس مشتاق صاحب کو اور ان کے ساتھ ان کی ساری ٹیم کو، سردار فرحان صاحب کو، یو ای عامل پر خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنے جو کارکنان ہیں مسلم لیگ نون کے اور جو رہنما ہیں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بہت شکریہ محترم فہیم صاحب، خواجہ فاروق صاحب مسلم لیگ نون متدار و امارات کے نائب صدر سے گزارش ہے کہ وہ چلے۔ مدعو و نصلی علی رسول الکریم۔ اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی قابل احترام وزیر اطلاعات و نشریات جناب مشتاق منہاس صاحب، میں آپ کے گوش و گزار دو تین باتیں کرنا چاہوں گا۔ چونکہ آپ حکومت آزاد جموں کشمیر کے ترجمان اعلیٰ بھی ہیں، آپ سے گفتگو کرنا، براہ راست وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کے ساتھ گفتگو کرنے کے مترادف ہے، اور آپ سے کوئی شکایت کرنا، آپ کی بات سننا، براہ راست حکومت کی بات سننے کے مطابق ہے۔ میں آپ سے دو تین باتیں گزارش کروں گا کہ یہ جو آپ کی حکومت نے این ٹی ایس صرف محکمہ تعلیم میں شروع کیا ہے، تو ہماری یہ گزارش ہوگی کہ آپ صرف اس کو محکمہ تعلیم سے کے ساتھ ساتھ باقی محکمہ جات میں بھی جو بھی پبلک سرویس مشن کی اپائنٹمنٹ ہوں ان کے لیے وہ این ٹی ایس کو ضروری شامل کیا جائے۔ اور دوسری بات، جس طرح حکومت پنجاب نے اور فیڈرل لیول پہ بھی حکومت پاکستان نے اوورسیز پاکستانی کمیشن کا قیام عمل میں لایا ہے، اور جس کے ساتھ جتنے بھی اوورسیز پاکستانی جو دیار غار میں رہتے ہیں ان کے جو بھی فروئی یا قانونی مسائل وہاں پہ ہیں، وہ کافی حد تک اس کو حل کرنے میں جو ہے مدد ملی ہے۔ اور اسی طرح کا اوورسیز کشمیری کمیشن آپ بھی ایک ایگزیکٹو آرڈر کے تحت لگائیں، اور جتنے بھی اوورسیز کشمیریوں کے اگر کوئی مسائل ہیں، چاہے وہ محکمہ مال میں ہے، چاہے وہ محکمہ پولیس میں ہے، چاہے وہ کہیں بھی ہیں، تو وہ اسپیڈی ٹرائل کے اوپر وہ ہو۔ اور دوسری میری گزارش ہوگی آپ سے، کیونکہ بار بار وقار گردرجی صاحب کہتے ہیں کہ ایک منٹ ہے، ایک منٹ ہے۔ اور تیسری بات میں یہ آپ سے کروں گا کہ آپ کے آئی ٹی بورڈ میں جتنا بھی آزاد کشمیر کا آئی ٹی ٹیلنٹ ہے وہ دن بدن جو ہے وہ وہاں سے باہر جا رہا ہے، چاہے وہ پاکستان میں ہے، چاہے وہ یورپ میں یا مڈل ایسٹ میں آ رہا ہے۔ آپ خود آئی ٹی بورڈ کے منسٹر بھی ہیں، اور میں تو یہ کہوں گا کہ آپ انتہائی قابل
لوگوں کا انتخاب کریں جو آپ کے آئی ٹی بورڈ کو نہ صرف چلائیں بلکہ ایک منافع بخش ادارہ بھی بنائیں آپ کے لیے. اور آپ کا بہت شکریہ, بہت مہربانی, یہی گزارشات آپ کے ساتھ ہیں. اور انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات ہوگی تو ہم ضرور آپ سے پوچھیں گے کہ آیا ان گزارشات پہ کیا عمل ہوا ہے. وما علینا الا البلاغ. بہت شکریہ خواجہ فاروق صاحب, محترم مشتاق صاحب. خواجہ فاروق صاحب ہماری پارٹی میں ایک انتہائی انٹلیکچل کی حیثیت رکھتے ہیں, بڑے پڑھے لکھے ساتھی اور مدبر دوست ہیں, لیکن میں معافی چاہتا ہوں کہ میں ان کا گہرا ترین دوست ہونے کے باوجود بھی ان کو ایکسٹرا ٹائم نہیں دے سکا. میں جناب اسی طرح شہزاد مغل صاحب ہماری پارٹی کے وائس پریزیڈنٹ متدار بمراد نے ان سے گزارش کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے مہمان خصوصی جناب مشتاق مناف صاحب, اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے انتہائی قابل احترام زمائے مسلم لیگ نون, پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا اور حال میں بیٹھے ہوئے میرے انتہائی قابل احترام دوستو, السلام علیکم. میں سب سے پہلے اپنے مہمان کو خوش آمدید کرتا ہوں یو ای ایم پر, کیونکہ میں الکا وستی باغ سے تعلق ہے میرا. میں اپنے الکا وستی باغ کے لوگوں کی طرف سے, بالخصوص جنوبی باغ کی طرف سے آپ کو یہاں آمد پر دل کی عطا کریوں سے خوش آمدید کرتا ہوں. وقت اپنے دامن میں وسعت نہیں رکھتا, میں مختصر کرتے ہوئے وقار شاہ صاحب سے بھی ملی ہمدردی کرتے ہوئے, مدنی شاہ جو ہمارے سرپرست اعلیٰ تھے آج فوت ہو گئے, ان کے لیے بھی یہاں مصالح صاحب کے لیے دعا بھی کی جائے گی. اور میں ایک مرتبہ تمام لوگوں کا دل کی عطا کریوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پر آئے, اور میں اس پر آپ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. بہت شکریہ مغل صاحب. راجہ قمر صاحب سے میری گزارش ہے کہ ایک منٹ کے لیے اسٹیج پہ تشریف لائیں. محترم جناب راجہ قمر صاحب. اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی محترم میرے قائد محترم جناب مشتاق مناف صاحب, اسٹیج پہ بیٹھے دیگر زعمائے مسلم لیگ نون, دبئی سے, شارجہ, عجمان, ابوظہبی, الین سے آئے ہوئے مسلم لیگ نون کے دوستوں, وقت چونکہ بہت مختصر ہے صرف دو چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے اجازت چاہوں گا. جب قائد محترم کی الیکشن کمپین کے آغاز میں باغ جانے کا اتفاق ہوا تو قائد محترم کا ایک ہی سلوگن مجھے بہت پسند تھا. نعیم مناف صاحب مجھ سے رابطے میں تھے, وہ یہی سلوگن تھا کہ ہم نے خطہ آزاد کشمیر کے اندر سے بالعموم اور باغ کے اندر سے بالخصوص برادری ازم کے بت کو پاش پاش کرنا ہے. یہ جو لوگ ساری زندگی برادری برادری کھیلتے رہے, ساری زندگی برادریوں کے نام پہ ہمارے نوجوانوں کو بے وقوف بناتے رہے, ساری زندگی ہمارے نوجوانوں کو برادری ازم کا گناونا نعرہ دے کے خراب کرتے رہے, ہم نے ان لوگوں کے مضموم مقاصد کو ناکام بنانا ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے وقت بہت مختصر ہے, مشتاق مناف صاحب گواہ ہیں اس بات کے کہ اپنی برادری کے بڑے فرعون کے سامنے یہ خاکسار آپ کے سامنے کھڑا ہے جس نے ان کے محلے میں نہیں, ان کے گاؤں میں نہیں, ان کے گیٹ کے سامنے جا کے ان کو للکارا. اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم ایک جگہ نہیں, دو جگہ نہیں, ہم دو بڑے فرعونوں کو ہرا کے باغ کے اندر ہم نے یہ ثابت کیا کہ ہمارا نوجوان برادری ازم کے خلاف ہے, ہمارا نوجوان اب آپ کی باتوں میں نہیں آنے والا ہے. ایک مختصر بات اور کر کے معذرت کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. محترم مشتاق مناف صاحب مجھے فخر ہے آپ پہ, مجھے فخر ہے آپ کی ٹیم پہ کہ آپ نے ان بڑے فرعونوں کو للکار کے برادری ازم کے بت کو پاش پاش کیا, اور اب آپ ایک جدت لائیں, ایک جدید نظام لائیں, میرٹ کے باب کا بول بالا کریں. اور انشاءاللہ میں آپ کو دعوے سے یہ بات کہتا ہوں کہ یہ نوجوان جو 12-12 گھنٹے ڈیوٹیاں کر کے بھی بڑے دور دور سے میرے سمیت آپ کے ساتھ محبت کے, آپ کی محبت جی کے کھینچے چلے آئے, یہ آپ کے ساتھ صفے اول میں ہر جگہ کھڑے رہیں گے. اور اس برادری ازم کے بت کو ہم انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے دوبارہ
ہرگز پر اپنا نہیں دیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ راجہ قمر صاحب, خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے. میرا بڑا دل کرتا تھا کہ میں آپ کو رسپانس کروں اس بات پہ کہ جو ہمارے اندر برادری ازم کا سانپ پلتا جا رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ اس سانپ کو کچلنے والا سب سے پہلا شخص مشتاق مناس ہے. میں کشمیر ایکسپریس کے نمائندے جناب سردار عابد چغتائی صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں, اور اسی کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے صدر سردار سلیم صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنا وقت قائد محترم کو دینے کے لیے اسٹیج پہ تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے انتہائی واجب الاحترام, قابل عزت, آج کی تقریب کے مہمان خصوصی وزیر اطلاعات اور سیاحت محترم مشتاق مناس صاحب, صدر تقریب راجہ عبدالجبار صاحب, جنرل سیکرٹری محترم وقار شاہ کردیزی صاحب, مسلم لیگ نون یو اے ای کے تمام عہدیداران, الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا سے تعلق رکھنے والے احباب, اور اس پنڈال میں تشریف فرما اور کھڑے ہوئے تمام معزز مہمانان کرامی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں اپنی طرف سے اور یو اے ای یوتھ ونگ کی طرف سے اور اس پنڈال میں جتنے بھی مہمانان کرامی بیٹھے ہوئے ہیں سب کی طرف سے محترم قائد مشتاق مناس صاحب کو دبئی آمد پر دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں, اور آج کی اس تقریب میں شرکت کرنے پر ان کا مشکور و ممنون ہوں. انہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے وقف کیا. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں, انہوں نے الیکشن میں پہلی بار حصہ لیا, کامیاب ہو کر ممبر اسمبلی اور وزیر حکومت بنے. میں دلی طور پر انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں. آزاد کشمیر میں جو الیکشن ہوئے ان کی کامیابی کا سارا کریڈٹ مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو جاتا ہے, جن کی ذاتی اور انفرادی محنت کی وجہ سے مسلم لیگ نون نے آزاد کشمیر میں دو تہائی اکثریت حاصل کی. میں مسلم لیگ نون کا ادنا سا کارکن سلار جمہوریت سردار سکندر یاد کا سپاہی ہوں. مسلم لیگ نون کا کارکن ہونے کی حیثیت سے اس بات کی توقع رکھتا ہوں حکومت آزاد کشمیر کے اور لوگوں کے مسائل ترجیح بنیادوں پر حل کریں گے. آزاد کشمیر میں مسائل کے انبار ہیں اور حکومت کے لیے امکان بھی ہے. آپ دیکھیں کہ جب بندہ روڈ پہ سفر کرتا ہے, مریض آدمی تو دور کی بات, اچھا خاصا اٹھا کٹھا بندہ بھی جو ہے نا سفر نہیں کر سکتا, سفر کرنے میں دشواری محسوس کرتا ہے. پڑھے لکھے نوجوان جو جن کے پاس ڈگریاں ہیں وہ بھی روزگار کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. اسی طرح ہمارا عدالتی نظام انصافی خراب ہے. انصاف کے اصول کے لیے آپ دیکھیں کئی سال چکر لگانے پڑتے ہیں اور انصاف عام آدمی کو ملتا ہی نہیں ہے. اسپتالوں کی حالت دیکھیں, ابھی جو آزاد کشمیر میں بارڈر لائن پہ فائرنگ ہوئی, اسپتالوں میں اچھے ڈاکٹر نہیں مل رہے تھے. پہلی ابتدائی جو طبی امداد دینی ہے اور اسے چیک اپ کرنا ہے, اس کے لیے اچھے ڈاکٹر نہیں مل رہے تھے. تمام سفارتی لوگ بھرتی کیے ہوئے ہیں گزشتہ حکومتوں نے. تو میں امید کرتا ہوں کہ حکومت آزاد کشمیر ان معاملات کو ٹھیک کرے گی, اور جو ادارے بگڑے تگڑے ہوئے ہیں ان کو بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کرے گی. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. میں مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کا مشکور و ممنون ہوں, اور ان تمام لوگوں کا مشکور و ممنون ہوں جنہوں نے الیکشن میں بھرپور شرکت کی. تو ابھی وقار شاہ کردیزی صاحب میرے پاس کھڑے ہیں, تو آخر میں تو میں اپنے مہمان اپنا باقی وقت جو ہے نا اپنے مہمان قائد کو دیتا ہوں. بہت شکریہ سردار سلیم صاحب, صدر یوتھ ونگ. یقیناً آپ نے اپنا وقت قائد محترم کو دیا, اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جب بندہ صدر ہوتا ہے تو پھر وہ یہ باتیں ضرور کرتا ہے. اس کے ساتھ ہی میں انتہائی نوجوان مترک ساتھی مسلم لیگ نون گلف کے صدر یوتھ ونگ کے صدر جناب باسط تاج راجہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس طریقے سے شیخ ہیں. باسط تاج راجہ صاحب,
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پنڈال میں موجود میرے تمام ساتھی یوتھ کے ساتھی مدر باڈی پارٹی کے لوگ عہدیداران سب سے پہلے مشتاق مناس صاحب وزیر حکومت ان کو یو اے کی سرزمین پہ آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کا دلی طور پہ مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنے نجی دورے میں سے ہم کارکنوں کو سننے کے لیے وقت نکالا جس کا میں بہت مشکور ہوں باتیں بہت کرنی ہیں وقت کم ہے لیکن چند باتیں جو مشتاق مناس صاحب کے کہنا چاہتا ہوں ان سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اوورسیز میں ہم ساتھیوں کے بہت سے مسائل ہیں خدا را آپ پہلے انسان ہیں پہلے حکومتی عہدیدار ہیں جو امارات کے دورے پہ آئے تو ہمیں آپ سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں ہمیں معلوم ہے ایک ایک کارکن کو معلوم ہے کہ آپ کی صدر جماعت میاں صاحب میاں محمد نواز شریف صاحب سے بھی بڑی قربت ہے بڑی شفقت رکھتے ہیں وہ آپ سے تو ہم آپ سے گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ جو اوورسیز کے ساتھی ہیں یوتھ کے ساتھی ہیں ان کے مسائل دیکھیں جناب ان کے مسائل حل کرنے کی کوشش کی جائے آپ حکومتی عہدے پہ بیٹھے ہوئے بڑے اہم عہدے آپ کے پاس ہیں بڑے اہم محکمے آپ کے پاس ہیں آئی ٹی ہے سیاحت ہے بے شک آپ نے ٹوریزم کوریڈور جو ہے وہ اس کا پیکج اناؤنس کیا اس کا پیکج آپ نے کشمیر میں انٹروڈیوس کرایا اس کا ہم بہت مشکور ہیں اور ایک یہ تاریخی مارکا آپ نے کیا ہے اس سے پہلے کسی پچھلی حکومت کسی دور حکومت نے ایسا مارکا نہیں دیکھا جناب محترم مجھے آپ سے امید ہے میرے ایک ایک دوست میرے ایک ایک ساتھی کو آپ سے امید ہے جماعت کے ایک ایک کارکن کو آپ سے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ تعالی جس طرح صحافت میں آپ نے آپ کا تارا آپ کا اپنا چمکا انشاءاللہ تعالی سیاست میں بھی اور حکومتی سطح میں بھی آپ انشاءاللہ تعالی ایسا کریں گے جناب محترم مشتاق مناس صاحب میرے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے ایک موٹر وے بنایا خدا کی قسم مخالف بھی جب اس موٹر پہ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میاں صاحب نے کوئی کام کیا میں آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں کہ آپ سیاحت کی میں کشمیر میں بہت بڑا پوٹینشیل ہے سیاحت کا بہت بڑی انڈسٹری ہے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں خدا را ایک چیئر لفٹ کسی ضلع میں راولا کوٹ مظفر آباد پریچناسی پلندری ٹونی پیر سورن سے گنگا چوٹی ایک چیئر لفٹ لگا دیں 25 کروڑ روپیہ اس کا خرچہ ہے یہ آپ میاں صاحب سے لے سکتے ہیں خدا کی قسم آپ کے مخالفین ساری زندگی آپ کے سامنے رہیں گے اور جو چیئر پر لفٹ پہ بیٹھے گا وہ کہے گا مشتاق مناف نے کوئی کام کیا ہے تو میں شاہ صاحب پہنچ جائیں ان کے آگے میری بھی نہیں چلتی سچی میں آپ کو بات بتاؤں بزرگ ساتھی ہیں عرض میں کرتا ہوں بزرگ ہیں آپ بزرگ ہو گئے ہیں اب یہ 50+ ہے تو میں عرض کرتا چلوں کہ مشتاق صاحب 3G 4G سنتے ہی آ رہے ہیں خدا را ہمیں وائی سے گھر بات کرنے کو نہیں ملتی شکایت پہ گھر ہم بات نہیں کر سکتے مشتاق صاحب تو مہربانی کریں آپ کے پاس اہم آپ ذمہ دار ہیں آپ سے امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ہماری یہ خواہش بھی آپ پوری کریں گے اس کے ساتھ میں انشاءاللہ تعالی اپنے تمام ساتھیوں سے عرض کروں گا کہ ایک ہی نعرہ لگاؤں گا اس کا بھرپور جواب دیا جائے خیر جی مشکل نہیں ہے صبر نعرہ میاں نعرہ میاں نعرہ فاروق نعرہ مشتاق نعرہ سکندر السلام علیکم شکریہ باسط تاج راجا صاحب آپ بڑی جذباتی بات کرتے ہیں آپ کی عمر میں بھی بہت جذباتی ہوتا تھا یہ یاد رکھنا لیکن میں بزرگ ضرور ہوا ہوں جذبات میں کمی نہیں آئی ہے اس لیے میرا میں آج اس تقریب میں ایک ایسی شخصیت موجود ہے جنہوں نے ہمیشہ کشمیر اور کشمیریوں سے اظہار محبت کیا ہم جب بھی کسی مسائل کا شکار ہوئے ہمارے بھائی نے ہماری مدد کی ہماری رہنمائی کی میری مراد عبد الوحید پال صاحب پاکستان مسلم لیگ نے ان سے نکالا لگا ہے
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے انتہائی قابل احترام دوستو بھائیو بزرگو نوجوانوں سب سے پہلے تو میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے آزاد کشمیر کے انتہائی جوان اور بے باک لیڈر کو ایک تاریخی کامیابی سے ہمکنار کیا. میں محترم جناب مشتاق منہاس صاحب کو یو ای کی سرزمین پر تشریف لانے پہ ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. اور آج آپ کا یہ جو سفر یو ای کا ہے وہ اس بات کا متقاضی ہے کہ آپ اپنے ان تمام کارکنوں اور دوستوں کو جنہوں نے اپنے اپنے حلقے میں جا کے دن رات ایک کر کے آپ کو کامیابی سے ہمکنار کیا, اس لیے کہ وہ آپ کے ماضی کو جانتے تھے. آپ نے صحافت کے شعبہ میں جس طرح بڑا نام کمایا, اپنا لوہا منوایا, اسی طرح سے آپ نے سیاست کے میدان میں قدم رکھتے ہی بہت بڑے برج کو گرایا, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ سومناتھ کے برج کو گرایا. یہ آپ کی لوگوں کی محبت آپ کے ساتھ اور ان کی امیدیں آپ کے ساتھ وابستہ تھیں اور وابستہ ہیں. آپ کو صحافتی شعبہ میں جتنا بھی آپ نے سفر کیا, بہت قریب سے آپ سیاست کو سمجھتے تھے, سمجھتے ہیں. آپ نے تمام پارٹیوں کو بخوبی جانچا پرکھا, آپ نے سیاسی لیڈروں کو بھی بہت قریب سے دیکھا. آپ کے تبصرے, آپ کے ٹاک شو اکثر یہ سب نوجوان سنتے تھے, ہم بھی سنتے ہیں. آپ کی بے باک تبصرے جو تھے ان سے یہ صاف ظاہر ہوتا تھا کہ آپ کو سیاست کو سمجھنے میں, سیاسی لیڈروں کو سمجھنے میں, کارکنوں کو سمجھنے میں آپ کو پورا ادراک ہے. آج میں آپ سے یہی امید کرتا ہوں, بلکہ ہم تجربے کی روشنی میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان ہو یا آزاد کشمیر, انتخابات کے بعد اکثر کارکنوں کو بلا دیا جاتا ہے اور کارکن انتہائی مایوسی کی حالت میں, وہ کارکن جو اپنی قائد کی خاطر, اپنی پارٹی کی خاطر مارے کھاتے ہیں, محنت کرتے ہیں, جیلیں کاٹتے ہیں, ان کو انتہائی مایوس کر دیا جاتا ہے. لیکن مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ ان کی امیدوں پہ پورا اتریں گے, ان کی خواہشات کو, ان کے جذبات کو مد نظر رکھتے ہوئے. آپ کے پاس تین وزارتیں جو آئی ہیں اس میں بہت بڑا پوٹینشیل ہے. وہاں پر آپ ان کو, بہت سارے دوستوں کو, اور بلکہ یہاں پہ جتنے بھی یو اے میں ہیں, میں دیکھتا ہوں کہ بہت سارے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں اور آپ ان کو ایک بہت ہی معقوم, معقول اور ایک عزت والا مقام جو ہے وہ جابز دلوا سکتے ہیں. میں باتیں کرنے کے لیے تو بہت سی ہیں, لیکن بات وہی ہے کہ جو چیز سب سے مہنگی ہے دنیا میں, جو چیز ناپید ہے, وہ وقت ہے, وہ ہمارے پاس نہیں ہے, جو قیمتی چیز ہے. تو اس لیے میں اس کے ساتھ ہی اپنی گزارشات کو ختم کرتے ہوئے ایک بار پھر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تمام دوستوں کو بہت سب کے, آپ اپنے لیے تالیاں بجائیے پلیز, زوردار. تھینک یو ویری مچ, شکریہ. بہت شکریہ عبد الوحید پال صاحب, آپ کی محبت کا, آپ کے خلوص کا تمام کشمیری پیدل سے شکر گزار ہیں. مسلم لیگ نون جنون گروپ ابوظہبی سے یہاں تشریف لایا ہے,
میں اس کو خوش آمدید کہتا ہوں. راشد یاسین صاحب، راجہ ماجد صاحب، راجہ اجاز صاحب، زہیب صاحب، آرف جناب صاحب، اجمل شاہین صاحب، غلام مرتضیٰ صاحب اور دانش طارق صاحب نے اپنا وقت قائد محترم کو دیا ہے، میں ان کا انتہائی شکر گزار ہوں. میں اسلامی نظریاتی کونسل کے ممبر انتہائی قابل صدر احترام جناب غلام یاسین شاہ جیلانی صاحب سے گزارش کروں گا کہ اس کو تشریف لیں آپ کی بھرپور تالیوں میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے نہایت ہی واجب الاحترام وزیر حکومت ریاست جموں اینڈ کشمیر، آج کی تقریب کے منعقد کرنے والے جتنے بھی جملہ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر متحدہ عرب امارات کے اور یوتھ کے جتنے بھی نوجوان ہیں ان سب کو میرا ادب و سلام. میرے نہایت ہی اچھے دوست عرفان شاکر جو انتہائی عام ذمہ داری پہ یہاں ہیں، انہوں نے مجھے آج کی اس تقریب کا ذکر کیا تو مجھے بے حد خوشی ہوئی. میں گردیزی صاحب، رجا عبدالجبار صاحب، ان کی کارگزاری اور ان کی جتنی بھی یہاں دیار غیر کے اندر مصروفیات ہیں سیاسی حوالے سے ان سے بخوبی آگاہ رہتا ہوں. دوستوں کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، پرنٹ میڈیا کے ذریعے، تو آج مجھے یہاں اس تقریب میں آ کر اتنی خوشی محسوس ہوئی کہ میرے اندر وہ جذبات نہیں ہیں کہ میں کس قدر آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کروں. اور جس نوجوان اور جس دلہا کے سر یہ سہرا ہے، میری مراد وزیر حکومت جناب مشتاق مینار صاحب، وہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، عام وزیروں کی طرح نہیں ہے. یہاں بہت سے ساتھیوں نے باتیں کی کہ انہوں نے اپنے سیاسی حریف کو کس طریقے سے پیچھے کیا. میں یہ کہتا ہوں کہ میں نے پچھلے دنوں اخبار میں پڑھا وہ ہلکے سے ہی نہیں ناک آؤٹ ہوئے، ضلع سے ہی ناک آؤٹ ہو گئے، کہ انہوں نے اپنا بسیرا وادی نیلم یا کہیں اور بنا لیا. یہ وہ شخصیت ہیں، میں ان کا گرویدہ کیسے ہوا، میں ان کے ہمیشہ ٹاک شو جو ٹی وی چینل پہ آتے رہے، نصرت جاوید صاحب کے ساتھ یہ ایک شو میں آئے. اس وقت گزشتہ حکومت جو تھی اس پر عدم اعتماد کی تحریک چل رہی تھی، تو میں نے انہیں سنا اور ان کے سوالات اور ان کے تجزیے اور ان کے جوابات اتنے قابل قدر تھے. اگر کوئی بھی لوگ یہ تماشا دیکھ رہے تھے کہ ابھی حکومت گرنے والی ہے، حکومت پر عدم اعتماد ہونے والا ہے، لیکن انہوں نے اپنی حریف حکومت کو وہ سہارا دیا کہ میں اس کے بعد آپ کا فین اور آپ کا گردیدہ ہو گیا. یہ وہ شخصیت ہے کہ جس نے پوری دنیا کے اندر ریاست جموں و کشمیر کے لوگوں کو بولنے کا حق دیا، زبان دی، اور لوگوں کے ریاست کے سیاق و سباق سے آگاہ کیا. آج یہ وہ مرد مجاہد اور بدر حریت، ہم ان کو اپنے درمیان پا کر بے حد خوشی محسوس کر رہے ہیں. اور ان کی وہ قابلیت جو الیکشن سے پہلے وزیر اعظم پاکستان وہاں باغ کے اندر تشریف لے گئے، ایک ہاسپٹل کی بنیاد رکھی، یہ بھی اس مرد بطل حریت اور ریاست کے نوجوان کا یہ کردار تھا جس نے اپنے ریاست کے تمام لوگوں کے اندر، دلوں کے اندر انہوں نے اپنی جگہ بنائی. تو میں سب، وقت بہت مختصر ہے، میں اپنی بات کو لمبا نہیں کرنا چاہتا، کہیں ہم مزید کمی کا شکار نہ ہو جائیں. میرا تعلق سالار جمہوریت صدر سکندر حیات خان کی آبائی یونین کونسل سے ہے، کریلا مجان سے ہے. الیکشن کے اندر جس طریقے سے انہوں نے لوگوں کو اپنا ایک وی این دیا، ایک پیکج دیا، وہ لوگ اس پیکج کو سمجھ کر لوگ ان کے دائیں بائیں ہوئے. آج اللہ کے فضل سے ریاست کے اندر ایک ایسی حکومت قائم ہے جو یہاں کے کشمیریوں کے لیے بھی نمائندہ حکومت ہے اور اس طرف رہنے والے کشمیریوں کے لیے بھی وہ ایک نمائندہ حکومت ہے، وہ اپنی ہی حکومت سمجھتے ہیں. آج میاں محمد نواز شریف نے کشمیر کے اوپر جو بات کی اور کشمیریوں کو جو نیا حوصلہ دیا، میں انہیں بھی مبارکباد دیتا ہوں. اور دیار غیر اس اپنے وطن میں رہنے والے جتنے بھی کشمیری ہیں، وہ اپنے قائد میاں محمد نواز شریف پر فخر کر رہے ہیں، اپنی آزاد حکومت پر فخر کر رہے ہیں.
تو یہاں اوورسیز اور الیکشن میں انہوں نے یہ بات دی اور یہ نعرہ دیا، میں اس کو شعر میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ستمگر ادھر آؤ، ہنر آزماتے ہیں تو تیر آزما، ہم جگر آزماتے ہیں. اور میں سب اپنے اوورسیز کشمیریوں کو ایک پیغام شعر کی صورت میں دینا چاہتا ہوں. میں مجاہد اول سردار محمد عبدل قیوم خان اور راجہ محمد فاروق حیدر خان اور راجہ ذوالقرنین خان کے ہمراہ مجھے دہلی جانے کا شرف حاصل ہوا، اور وہاں سٹور کلب کے اندر اس طرف کی بھی جو قیادت تھی، کشمیری لیڈرشپ تھی، وہ بھی وہاں جلوہ گر تھی. تو میں نے ایک شعر پڑھا جسے سردار محمد عبدل قیوم خان صاحب نے، راجہ فاروق حیدر خان صاحب نے اور راجہ ذوالقرنین نے مجھے داد دی. وہ شعر یہ تھا، میں ہر اپنے اوورسیز کی ان کی کانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں، ان کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں. وہ شعر یہ ہے کہ کبھی شاخ سبزہ و برگ پر، کبھی گنچا و گلو خار پر، میں چمن میں چاہے جہاں رہوں، میرا حق ہے فصل بہار پر. بہت شکریہ محترم یاسین شاہ صاحب. سچی بات ہے کہ مجھے ذاتی طور پہ آپ کی آمد پہلے نہیں تھا، ہمارے دوست نے آپ کو دعوت دی، تو ہمارا ایک انتہائی ذمہ دار ساتھی ہے مسلم لیگ نون کا، تو میں انتہائی خوش ہوا اور میں یہ سمجھا کہ آپ کو پوری مسلم لیگ نے آپ کو دعوت دی اور آپ یہاں تشریف لائے. جہاں تک آپ نے بات کی دلی کے حوالے سے، ایک بات کی شاید اور غالباً یہ ہارٹ ٹو ہارٹ کانفرنس تھی، اور یہ محمد شاہ مدنی صاحب جو آج دنیا فانی سے چلے گئے، یہ بھی اس کانفرنس میں آپ کے ساتھ شاید موجود تھے. آپ نے وزیر اطلاعات کی اوصاف کو بیان کیا، میں ذاتی طور بھی کبھی کبھار ان کا پروگرام دیکھتا رہتا تھا، لیکن ان کے حلقے نے اور خاص طور پہ حلقہ والو نے، شہزاد مغل صاحب، ڈاکٹر نعیم صاحب، مناز صاحب، جس انداز سے آپ کی شخصیت کو پیش کیا، تو سچی بات یہ ہے کہ ہم آپ کے حلقے سے جو باہر کے لوگ ہیں، آپ کی شخصیت سے اتنا مانوس ہوئے کہ ہمارا دل کہا کہ ہم آپ کی کمپین سے آگے چلائیں. لیکن میں چونکہ بنیادی طور پہ بدقسمتی سے دل کا مریض بھی تھا، الیکشن سے کوئی 10 دن پہلے لندری پہنچا تو ڈاکٹر نجیب نے کہا کہ آپ اپنے گھر ایک دن رہیں گے، 9 دن میرے ساتھ رہیں گے. میں 9 دن اور 9 راتیں جنگلوں میں پھرتا رہا، اور اللہ نے مجھے ڈاکٹر نجیب کی صورت میں کامیابی نصیب کی. اور پھر جو آپ نے حلقے کے حوالے سے آپ کے ایک دیرینہ ساتھی راجہ امتیاز طاہر صاحب پچھلے دنوں یہاں تشریف لائے تھے، انہوں نے جس انداز میں آپ کی شخصیت کو بیان کیا، جب میں آپ سے ملا اور بالخصوص دبئی میں، یو اے میں ملا، تو میں نے ان کی ایک ایک بات کو صحیح ثابت کیا اور صحیح جانا. اس کے ساتھ ہمارے آج مجھے ایک دوست نے فون کیا تھا آپ کے حلقے سے، آپ کا بڑا ٹائیگر ہے وہاں پہ رضوان بیگ، وہ کہتا رہتا تھا میرے قائد کو میرا سلام کیجیے گا، میں اس کی طرف سے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. آج کی اس تقریب کے میزبان میں کہوں، ویسے تو متجار و مراد میں مسلم لیگ نون میزبان ہے، لیکن انتہائی تعاون کا شکریہ ادا کرتا ہوں ڈاکٹر نعیم صاحب کا بھی اور مسعود مناس صاحب کا بھی، بلکہ ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور ان سارے مہمانوں کا شکریہ ادا کریں. جو کہ آپ نے ہر دل کا نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن سارا مستقبل رات کا استقبال کرنے کے لیے میرے خیال کو سننا ضروری ہے، مجھے دل سننا. واہ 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 واہ،
دیا اس سے پہلے کہ میں آپ کی تقریب کے صدر آ جاتے کے بعد آپ کو ڈالنا ہوتا ہوں میں خوش حدیز بھی کہتا ہوں اور شکر گزار بھی ہوں ارشاد صاحب جو ڈاکٹر دیوا بھی آج اس لیے جائیں مسلم لیگ نون ابھی آزاد کشمیر کہیے کہ وہ والا تو چودھری تنویر وہ تو چودھری تنویر ہے یہ تو اس سے کہ سب سے پہلے وزیر حکومت جناب مشتاق النہار صاحب کو اس تقریب میں اور پھر خصوص جو ہی نام صاحب جس کی اثا کریں گے مسلم لیگ نون مدیدان و مراد اور کی طرف سے خوش اندیز بھی کرتا ہوں اور اپنی طرف سے ان کا دل کے اثا کرنے سے مشکور ہوں کہ انہوں نے بھائی مختصر وقت میں ہم لوگوں کو اس تقریب لانے کے لیے موقع دیا اس کے ساتھ ہی اسٹیج پر تشریف فرما ہمارے سارے منظر محترم رحمان یاسین شاہ صاحب بیت خان صاحب یوتھ کے صدر محترم سلیم صاحب اور تین حکام شاہ صاحب اس پنڈال میں بیٹھے ہوئے جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں ان کو مشن کی ادا کرنے سے مشکور بھی ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں جب بھی مسلم لیگ نون کا کوئی فنکشن ہوا جب بھی کوئی تقریب ہوئی ایک چھوٹی سی کال اگر ہم نے کی تو انہوں نے اپنے سب کام کاج چھوڑ کر یہاں پہنچے وزیر حکومت صاحب یہ سب کارکنان مسلم لیگ نون ہیں اور بالخصوص ان کا جو تعلق ہے وہ آزاد کشمیر سے ہے اور یہ سب راجہ فاروق اعظم خان صاحب کے اور ہمارے سلار جمہور سردار سکندر اعظم خان صاحب کے جان نثار ہیں اور آپ کے جان نثار ہیں اور فاروق سکندر کے جان نثار ہیں خاص سے نتیان سے میں سمجھتا ہوں کافی تعداد میں لوگ یہاں موجود ہیں ہم لوگوں کے پاس جگہ نہیں تھی اور اس لیے جناب ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر نعیم صاحب نے اور مسعود صاحب نے ہم اس لوگوں سے گزارش کی کہ آپ اپنے حلقہ کے لوگوں کو کم آمد پر متفق کریں ہمارے حلقے کے لوگ زیادہ آئیں گے یہاں ایک تو جس کو کہتے ہیں نیوز یہ چل رہا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ لوگوں کے ویکینڈ بھی تھے اس وجہ سے ہوٹلوں پر جگہ نایاب تھی تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم آپ کے شان شان یہ پروگرام نہ کر سکے اس لیے کہ مسلم لیگ نون یو ای کی روایت رہی ہے کہ پاکستان سے مسلم لیگ نون کا کوئی بھی آدمی آیا ہے تو انہوں نے اپنی طرف سے بڑھ کے پروگرامات کیے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ حالیہ الیکشن میں جو آزاد کشمیر میں ہوئے ہیں متحدہ عرب امارات سے بالخصوص حلقہ فتح پور سکیالہ کے لوگوں نے اور آپ کے لوگوں نے میں سمجھتا ہوں یو ای کے اندر میں بھی بھرپور انتخابی مہم چلائی ہے اور اپنے حلقہ انتخاب میں جا کر بھی میں سمجھتا ہوں کہ بھرپور ووٹ بھی ڈالے ہیں اور آپ کی جماعت کی سپورٹ بھی کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سب لوگوں کا آج پہلی بار اس کے بعد پروگرام ہے آج دیر ایک بار مشکور ہوں پرسوں میری بات ہو رہی تھی سردار فاروق سکندر صاحب سے انہوں نے بھی کہا تھا کہ محترم جناب مشتاق منا صاحب کے اعزاز میں بڑھ چڑھ کر پروگرام کرنا ہے وہ بڑے اچھے ہمارے نوجوان ساتھی ہیں اور وہ آزاد کشمیر کے بڑے اہم وزارت پر بھی ہیں اس کے بعد جناب وزیر حکومت صاحب ہم اس چیز کی بھی امید کرتے ہیں کہ آپ کے میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ جو پاکستان کے وزیر اعظم بھی ہیں اور میں سمجھتا ہوں وہ کشمیری نسل بھی ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کے ذاتی روابط ہیں تو میں سمجھتا ہوں آزاد کشمیر کی تعمیر و ترقی میں جس طرح سلار جمہور سردار سکندر اعظم خان صاحب نے انقلاب برپا کیا تھا فاروق اعظم صاحب کی قیادت میں آپ لوگ فاروق سکندر صاحب اور آپ نوجوان مل کر میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی جو محرومیاں ہیں سڑکیں ہیں تعلیمی انقلاب ہے اس کو میں سمجھتا ہوں آزاد کشمیر میں برپا کریں گے تو اس امید کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ وقت بہت کم ہے شاہ صاحب بھی میں سمجھتا ہوں کھڑا نہ ہو جائیں اس لیے کہ ابھی پورا پروگرام ان کے ہاتھ میں ہے تو میں ایک بار پھر آپ دوستوں کا بہت مشکور ہوں بہت ممنون ہوں میں کہتا ہوں جیسے امتیاز طاہر صاحب کا انہوں نے ذکر کیا وہ جہاں یہاں آئے تو انہوں نے بھرپور الیکشن کیمپین کی آپ کی دوستوں کو موٹیویٹ کیا لوگوں کو کہا کہ حلقہ انتخاب میں پہنچیں اسی طرح جیسے اور رضوان بیگ صاحب نے کا انہوں نے ذکر کیا وہ واقعی بہت آپ کے فین بھی ہیں اور آپ کو سلام بھی بار بار عرض کرتے ہیں ہم کو میسج کر رہے تھے کہ ہمارا ضرور ان کو سلام عرض کرنا تو اللہ پاک نے آپ کو بھی اور فاروق سکندر صاحب کو میں سمجھتا ہوں بڑے خوبصورت دوست بھی دیے ہیں اور بڑے اچھے کارکن بھی دیے ہیں ابھی ڈلیور کرنا آپ لوگوں کا کام ہے ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے اس دن جاوید یعقوب صاحب آپ کے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی ڈلیور کرنے میں ناکام رہی جس کی وجہ سے وہ میرا دو تین سیٹیں ہی لینے میں کامیاب ہوئی تو آپ کے اوپر بھی بڑی ذمہ داریاں ہیں آزاد کشمیر کے لوگوں کے بڑے مسائل ہیں
تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاس بھی اللہ پاک نے بڑی اچھی وزارت بھی دی ہے، جیسے صحافت میں آپ نے بڑا رول ادا کیا، اپنا نام کمایا، تو ہم پر امید ہے کہ سیاست میں بھی آ کر میں سمجھتا ہوں کہ آپ آزاد کشمیر کے اندر ایک نام پیدا کریں گے، صرف نام ہی نہیں پیدا کریں گے، لوگوں کے مسائل بھی حل کریں گے، جو آپ کی ذمہ داری ہے۔ جیسے دوستوں نے یہاں کہا کہ آئی ٹی کی ضرورت ہے آزاد کشمیر کے اندر، اس کے اندر میں سمجھتا ہوں جیسے 3G نکیال کے اندر بھی، بلکہ بہت پہلے کی بات ہے کہ الیکشن سے پہلے فاروق احتا صاحب وہاں بیٹھے تھے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ نکیال میں تو وہ پتہ نہیں وکر کے ونگر کے کیا وہ بھی نہیں چلتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا بھی خیال کرنا آپ کا جو ہے نا اس وزارت کے ساتھ تعلق ہے، تو ہمارے نکیال کا بھی ضرور خیال کرنا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آج یہ جو پروگرام ہے ہم اس قدر نہ کر سکے جو جوش و جذبہ تھا، کہ ہمارے انتہائی محترم اور معزز اور ہمارے سرپرست بڑے شفیق انسان محترم سید محمد شاہ صاحب جو ہے نا اس دنیا فانی سے رحلت فرما گئے ہیں، ان کے لیے بھی ہم دعا گو ہیں، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرمائے۔ اور میں سمجھتا ہوں آخر میں ان کے لیے دعا بھی کی جائے گی۔ تو وقت انتہائی مختصر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ نکیال کے لوگ جس طرح باغ کے لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، نکیال کے لوگ بھی سلارے جمہوریت کے چاہنے والے بھی اسی طرح آپ سے محبت کرتے ہیں۔ اور یہ مسلم لیگ نون متدار مراد جب بھی انشاءاللہ آپ آئیں گے آپ کے استقبال کے لیے کھڑی ہوگی، انشاءاللہ اس میں کمی نہیں آئے گی۔ اس کے ساتھ ہی میں ڈاکٹر نعیم صاحب کا، میں اس کے ساتھ مسعود صاحب کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہم لوگوں کو متدار مراد کے لوگوں کو اس چیز کا موقع دیا کہ ہم آپ کا شانے شانے کے چھوٹا سا پروگرام کر سکیں۔ تو آپ کے ہلکے کے لوگوں کے بھی مشکور ہیں۔ اس کے آخر میں میڈیا کے جتنے بھی ہمارے دوست ہیں، پرنٹ میڈیا کے، الیکٹرانک میڈیا کے، ان کے دلی طور پر مشکور ہیں کہ ہمیشہ ہمارے پروگرام میں بڑھ چڑھ کر آتے ہیں اور ہماری کوریج بھی دیتے ہیں، تو ہماری خبریں بھی دیتے ہیں۔ اس کے بعد میں مختصرا جو آزاد کشمیر کے اندر ابھی کشمیر کا جو حالیہ بہادر کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے، اس کے اقدامات جو آپ لوگوں نے اٹھائے ہیں، اس کے لیے بھی حکومت کے مشکور ہیں، آپ لوگوں کے مشکور ہیں۔ میاں صاحب نے جو پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں، ہمارے قائد بھی ہیں، مسلم لیگ کے قائد ہیں، تو سمجھو ہمارے سب کے قائد ہیں، تو انہوں نے جو بجٹ کو کیا ہے 22 ارب، جیسے آپ نے اس دن ذکر کیا تھا باسیت وزیر اطلاعات، تو ان کے بھی مشکور ہیں میاں صاحب کے، کہ انہوں نے آزاد کشمیر کا بھرپور خیال رکھا ہے، جتنا بھی بجٹ دیا اس کے لیے مشکور ہیں۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ، وعلیکم السلام۔ یہ تھے راجہ عبدالجبار صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کی نمائندگی کر رہے تھے، جنہوں نے دریا کو کوزے میں بند کیا اور اپنی معروضات مہمان خصوصی کے سامنے رکھی۔ میں اس گزارش کے ساتھ مہمان خصوصی کو دعوت دوں گا کہ قائد محترم، وہاں کے مسائل اپنی جگہ، لیکن متحدہ عرب امارات میں ہمارے بھی بہت سارے مسائل ہیں، ہمارے پاس بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، کشمیر کمیونٹی کو اکٹھا کرنے کے لیے ہمیں ہوٹلوں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا، میں نے سابقہ حکومت کے ایک وزیر سے بھی گزارش کی تھی، لیکن وہ چونکہ ہمیں یہ کہہ رہے تھے کہ یہ مسلم خصوصی ہیں، یہ مسلم لیگی ہیں، اس لیے ہماری بات میں توجہ نہیں دیتے تھے۔ میں ان تمام دوستوں کی طرف سے آپ سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ متحدہ عرب امارات دبئی میں کشمیر سینٹر کے قیام کا اعلان کیا جائے، اور اس کے ساتھ پاکستانی کونسلیٹ میں کشمیر ڈیسک کا قیام عمل آیا جائے، اور اس کے ساتھ پاکستان کونسل خانوں میں دنیا بھر میں کشمیریوں کا 2% کوٹا مختص کیا گیا ہے۔ میں گزارش کروں گا کہ یہ 2% کوٹا 30 سال پہلے مقرر ہوا تھا، اس کو 2 سے 5% تک بڑھایا جائے۔ جہاں تک راجہ عبدالجبار صاحب، آپ نے جلسے کی بات کی، سچی بات یہ ہے کہ میں بھی آپ کی طرح بڑا شرمندہ ہوں، ہمارے دوست بھائی یہاں کھڑے ہیں، ہمارے ساتھ ایسا حادثہ بھی ہوا ہے، لیکن جناب قائد آپ کو اطلاع عرض کرتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون متحدہ عرب امارات تمام سیاسی جماعتوں میں سے سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، اور متحدہ عرب امارات میں مسلم لیگ نے فاروق سکندر صاحب کا جو جلسہ کیا تھا وہ تاریخ کا ایک یادگار ترین جلسہ تھا، اسی جلسے نے آزاد کشمیر میں سیاست کا رخ موڑا۔ کیونکہ وقت بہت ختم ہو گیا ہے، میں قائد محترم سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کی بھرپور تالیوں میں اسٹیج کے تشریف لائیں۔ قائد محترم، بہت شکریہ۔
بہت شکریہ. تشریف رکھیں. بہت شکریہ, بہت واضح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تصویریں بنا کے ایک سائڈ پہ ہو جائیں, پیچھے سے لوگ جو ہے نا بہت دور دراز سے آئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب صدر محفل راجہ عبدالجبار صاحب, صدر پاکستان مسلم لیگ نون متحدہ عرب امارات, جناب سید وقار شاگر تیری صاحب, جنرل سیکرٹری پی ایم ایل این یو اے ای, جناب وحید پال صاحب صدر پاکستان مسلم لیگ وحید دبئی, جناب سید غلام یاسین صاحب ممبر اسلامی نظریاتی کونسل, جناب سید ابرار شاہ صاحب, سید ممتاز شاہ صاحب, غلام یاسین صاحب, سردار سلیم صاحب, میرے انتہائی قابل احترام راجہ عبدالوحید صاحب, شہزاد مغل صاحب, خواجہ فاروق صاحب, راجہ قمر صاحب, میرے پریس کے انتہائی قابل احترام سپتی عارف صاحب, شراز صاحب, شاہ صاحب, راجہ اسد صاحب, اور اس پنڈال میں موجود, دل تو چاہتا ہے کہ ایک ایک کا نام لوں لیکن وقت اس وقت کافی زیادہ ہو چکا ہے. سب سے پہلے تو میں منتظمین اپنے بھائی جناب راجہ مسعود مناس اور ڈاکٹر نعیم مناس صاحب سے خصوصی طور پر ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت اصرار کے ساتھ یہ پروگرام رکھا اور میں نے 9:30 ان کا کہا اور 10:30 میں یہاں پہ آیا. میرا یہ خیال تھا کہ ایک ٹیبل لگی ہوگی اور اس میں 10-15 لوگ بیٹھ کے ہم اکٹھا کھانا کھا لیں گے, لیکن سچی بات ہے کہ یہاں آ کے میں چونکہ باغ سے ہوں تو دل باغ باغ ہو گیا کہ اتنی رات گئے. باخدا کے یہ اگر محفل ہم باغ میں سجاتے ان سردیوں میں تو وہاں پر اتنے لوگ اکٹھے کرنا مشکل ہے. آپ نے انتہائی مختصر وقت میں آپ نے یہاں لوگوں کو اکٹھا کیا, یہ بڑا مشکل کام ہے. اور آپ بھائیوں اور دوستوں کی محبت ہے اور اس محبت کے بدلے میں میں آپ پر اپنا دل و جان نشاور کرتا ہوں کہ آپ اتنی رات کے یہاں پر بیٹھے سن رہے ہیں اور اس کے بعد آپ نے دور دراز بھی جانا ہے, تو آپ کی محبت کا شکریہ کہ اتنی بڑی تعداد میں آپ یہاں پر شریک ہوئے اس دیار غیر میں اپنوں کے ساتھ مل بیٹھ کے. جو چند لمحات ہم گزار لیتے ہیں یہ بہت بڑی بات ہے. تو میں اپنے ان ساتھیوں کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہوئے یہ بیان کرتا چلوں کہ 21 جولائی کو ہم صرف انتخابات ہی نہیں جیتے بلکہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہم نے اپنے سر لی ہے. لوگ اقتدار کو انجوائے کرتے ہیں, لوگ بڑے محظوظ ہوتے ہیں عہدوں پر بیٹھ کے. سچی بات ہے کہ میں اور ہماری حکومت, ہم حکومت سنبھالنے کے بعد پریشان ہو گئے جب ہم نے بیلنس شیٹ نکالی, جب ہم نے یہ دیکھا کہ ہم کیا کرنا چاہتے تو پتہ چلا کہ خزانے میں کچھ بھی نہیں پڑا اور تنخواہوں کے پیسے بھی نہیں. ڈیولپمنٹ تو دور کی بات. ایسے میں ہمارے پاس دو چوائسیز تھے, یا تو ہم حالات کی سنگینی کا رونا روتے اور الزام کی سیاست کرتے ہوئے ماضی کی حکومتوں پہ ڈال دیتے کہ یہ ان کی وجہ سے خزانہ خالی ہو گیا, یا پھر ہم اس چیلنج کو قبول کرتے. ہم نے دوسرا راستہ اختیار کیا, ہم نے اس چیلنج کو قبول کیا اور ہم نے خالی خزانے کے ساتھ, جس میں ہم اپنے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں نہیں دے سکتے تھے, ہم نے تعمیر و ترقی کے سفر کا آغاز کیا اور وہ آغاز ہو چکا ہے. اور ہم نے اپنی ساری مشکلات پریشانیاں ہم میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس گئے, وزیر اعظم پاکستان. اس میں ہمیں سالار جمہوریت سردار سکندر اعظم صاحب کی شفقت بھی شامل تھی, اس میں ہمیں راجہ فاروق حیدر صاحب کی گائیڈنس شامل تھی اور پوری ٹیم, ڈاکٹر نجیب نقی صاحب اس ٹیم کا حصہ تھے,
سید افتخار گیلانی صاحب اور باقی لوگ، تمام کیبنٹ کے فاروق سکندر صاحب، کیبنٹ کے تمام وزراء، محترمان نورین عارف صاحبہ، میں ذکر کروں سردار میر اکبر صاحب کا، میں ذکر کروں چودھری عزیز صاحب کا، میں راجہ نثار صاحب کا، میں چودھری طارق فاروق صاحب کا ذکر کروں، چودھری سعید صاحب کا ذکر کروں، یہ سارے ساتھیوں نے مل کے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے آزاد کشمیر کے لوگوں کو ایک اچھی حکومت دینی ہے، ایک اچھے نظم و نسق والی حکومت دینی ہے، ہم نے تعمیر و ترقی کا آغاز کرنا ہے، اور لوگوں نے جس آرزو اور امنگوں کے ساتھ، جن توقعات کے ساتھ پاکستان مسلم لیگ کو ووٹ دیا ہے، ہم ان کی توقعات پر پورا اتریں، اور ہم نے وہ چیلنج قبول کر لیا ہے۔ ہم نے پاکستان میں مسلم لیگ نون کی حکومت کے ساتھ بات کی، اور اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم نے اگر 5,000 روپے مانگے تو وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف نے کہا کہ میں آپ کو 10,000 روپے دوں گا۔ آپ میاں محمد نواز شریف کی آزاد کشمیر کے ساتھ وابستگی اور محبت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ انہوں نے جون 2013 سے اس وقت دسمبر 2016 تک، جنوری 2016 تک، انہوں نے آزاد کے 17 تک آزاد کشمیر میں 24 مرتبہ وہ آئے، 24 مرتبہ، 3 سالوں کے اندر 24 مرتبہ، آپ دیکھیں جس میں الیکشن میں وہ بالکل نہیں آئے، لیکن وہ 24 مرتبہ آزاد کشمیر آئے، اور اس مرتبہ بھی جب آزاد کشمیر آئے تو میں، ہم نے جب اپنے مطالبات ان کے سامنے پیش کیے تو انہوں نے کہا کہ یہ سارے کے سارے تسلیم ہیں، ان کی ٹیم کے ساتھ پہلے بات ہو چکی تھی، انہوں نے کہا کہ اگر آپ کا، ہمارا گزشتہ 70 سالوں سے ہمارا ترقیاتی بجٹ 12,000 روپے تھا، لیکن انہوں نے 22,000 روپے کیا، یعنی آلموسٹ ڈبل۔ ہمارے جو ایشوز تھے وابدہ کے ساتھ، وزارت امور کشمیر کے ساتھ، یہ سب انہوں نے پرائیورٹی بنیاد پر حل کرنے کی کوشش کی، اور حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 195 کلومیٹر کی جو ٹوریزم کوریڈور ہے وہ انہوں نے منظور کی، جس کے اوپر 9 ارب سے زائد پیسے 3 سال میں خرچ کیے جائیں گے۔ یہ 1450 کلومیٹر سڑکیں پورے آزاد کشمیر میں بنیں گی، یہ مسلم لیگ نون کا آزاد کشمیر کے لوگوں کے ساتھ انتخابی منشور میں یہ ان کے ساتھ وعدہ تھا، اور وہ انہوں نے کہا کہ اس کا کام بھی شروع کرایا جا سکے۔ اسی طریقے سے سی پیک کے اندر جو پاکستان چائنا کاریڈور بن رہا ہے، اقتصادی راہداری، انہوں نے کہا آزاد کشمیر کو بھی اس میں شامل کریں، اور اس میں میرپور، منگلا، بیرپور، مظفرآباد، بیرپور، منگلا ایکسپریس وے، اور بھمبر سے گجرات تک یہ ساری سڑکیں جو پاکستان گڑی حبیب اللہ سے مظفرآباد تک، گوئی نالا سے آزاد پتن تک، یہ ساری سڑکیں انہوں نے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو کہا کہ یہ آپ نے بنانی ہے۔ تو اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر ہم نے اگر میاں نواز شریف کے ساتھ جو جو مطالبات رکھے، انہوں نے نہ صرف اس کو، ان کو منظور کیا، بلکہ انہوں نے کہا کہ اس کی ڈیٹیل کے ساتھ، میں نے ٹوریزم کوریڈور کی وہاں پر ان کے سامنے جب یہ بریفنگ ہمارے جو آزاد کشمیر کے آفیشیل ان کو دے رہے تھے، وہ بار بار مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ مناز صاحب اس کے علاوہ آپ نے یہ ٹوریزم کوریڈور تو بنانا ہے، لیکن اس میں آپ نے ٹوریزم کے ریزارٹس بنانے، آپ نے ریسٹ ایریاز بنانے، یہ ساری ڈیٹیل کے ساتھ پیش کریں تاکہ ہم اس کو عملی جامہ پہنائیں۔ آپ دیکھیں ایک کلچر کی تبدیلی، آپ دیکھیں کہ سیاست میں تبدیلی کیسے ہو رہی ہے، ٹرانسفارم ہو رہا ہے آزاد کشمیر۔ کشمیر کونسل کے جب الیکشن ہوتے تھے تو یہاں پر ممبران اسمبلی کی بولیاں لگ جاتی تھی، 2-3 کروڑ روپیہ دے کے لوگ کشمیر کونسل کا ایک ایک ممبر کا ووٹ خریدا کرتے تھے، لیکن آپ دیکھیں کہ مسلم لیگ نون نے 3 اپنے ایک انتہائی سفید پوش کارکنوں کو ٹکٹ دیے اور ان کو جتوایا، اور اس وہاں پر کشمیر کونسل میں پہنچایا، جس میں پرویز اوان صاحب ہیں، اس میں سردار عبدالخالق وسیع صاحب ہیں، اور اس میں چودھری صدیق بٹلی صاحب ہیں۔
یہ مسلم لیگ نون کے سفید پوش کارکنان تھے. اور سچی بات ہے کہ جس وقت آزاد کشمیر میں کشمیر کونسل کے انتخابات ہو رہے تھے تو کسی ممبر کی بولی نہیں لگی, کسی نے انگلی نہیں اٹھائی ان انتخابات کے اوپر. آپ دیکھیں اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور سر عام میں کہتا ہوں کہ اس طریقے کی بولیاں کبھی میرے خیال میں کسی بازار میں جا کر نہیں لگی ہوئی جب آپ کاروبار کرنے والے لوگ ہیں. تو یہ ایک تبدیلی ہے. ملک ذوالفقار ہمارا ساتھی جس نے بہت بڑی قربانی دی ہے اس الیکشن کی اور جماعت کی, اس میں اس کا بڑا ساتھ رہا ہے. وہ بھی انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ وہ حکومت میں اور آپ کو وہ نظر آئیں گے. لیکن یہاں پر میں اپنے ان تمام ساتھیوں کا, حلقہ بستی باغ کے ساتھیوں کا, خصوصی طور پہ میں راجہ قمر صاحب کا, عثمان چکتائی صاحب کا, رضوان بیگ صاحب کا, سردار امتیاز طاہر صاحب کا, اور جنوبی باغ سے حاجی اورنگزیب صاحب کا, سردار طاہر اقبال صاحب کا, راجہ عبدالحفیظ صاحب کا, راجہ خضر رفیق صاحب کا. یہ وہ ساتھی بے شمار ساتھی ہیں. میں اگر نام لینے پہ آ جاؤں اور صبح تک میں نام گنتا رہا ہوں تو مجھے اپنے ساتھیوں کی ان کے ناموں کے وہ میں ان کو پورا نہیں کر سکتا. یہ ایسے دوست تھے جنہوں نے ایک چیلنج سمجھ کے حلقہ بستی باغ کے اندر اس انتخابات کو لیا اور آج ہم سب سرخرو ہیں وہ انہی دوستوں کی وجہ سے. تو میں حلقہ بستی باغ کے اپنے ساتھیوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا ہوں کہ میں شارجہ میں بھی پروگرام کر کے آیا ہوں, وہاں پر بھی اتنی بڑی گیدرنگ, یہاں پر بھی اتنی بڑی گیدرنگ. میں آپ سے ایک عرض کرنا چاہتا ہوں, آپ نے بڑے مطالبات مجھ میرے, انشاءاللہ یہ مطالبات آپ کی امانت ہے اور میں اس کے اوپر پورا کروں گا, لیکن ایک مطالبہ میرا بھی ہے. یہ بھی آپ کو نہیں, دائیں صاحب ادھر دیکھیں جو ہے نا, یہ نانا دائیں بائیں نہیں, یہ اس طرح کام نہیں چلے گا. مسعود صاحب یہ اس لیے کہ میرے بھائی راجہ بھائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بڑی خدمت کرتے ہیں اپنا کمیونٹی کی, ان کو درمیان میں ڈال کے میں یہ کہتا ہوں کہ چھوٹے موٹے جو ایشوز ہیں جماعت کے اندر ساری سب کا ہمارا میمبر جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف ہے, راجہ فاروق حیدر خان. ٹھیک ہے, اگر آپ راجہ فاروق حیدر خان کی قیادت پر, سالار جمہوریہ سردار صدر اعظم کی قیادت پر, اور قائد پاکستان میاں نواز شریف کے قیادت پر یقین رکھتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کو ان تمام دوستوں کو گلے لگانا چاہیے جو کہ ان تینوں لیڈروں کی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے منشور پر اور اس کی بنیادی عوام کی خدمت کے وین پر جو یقین رکھتے ہیں ان کو گلے لگانا چاہیے. تو اس لیے میں آپ کی طرف سے اس ایک مطالبہ جو میں نے کیا ہے کہ ایک دوسرے کو گلے سے لگائیں. جماعت کے اندر اختلافات بڑی اچھی بات ہے, اختلاف رائے ہونا چاہیے اور اختلاف رائے کو بری بات نہیں ہوتی ہے. بڑی جماعت ہے پاکستان مسلم لیگ نون, بہت بڑی جماعت ہے. اس کا اظہار میں آج آپ کے سامنے کرتا ہوں. میں ایک سیاسی کارکن کی حیثیت سے کہ میں شارجہ میں گیا, وہاں پر لوگوں کی وارستگی دیکھی, یہاں پر میں ادھر آیا, یہاں پر اتنی بڑی تعداد میں لوگ 12 بجے کے بعد بھی یہاں سننے کے لیے بیٹھے ہیں, تو یہ جماعت کے لیے یہ خوشائن بات ہے. لیکن چھوٹے چھوٹے جو مسئلے ہیں وہ مسئلے اور اختلافات ان کو آپ بلائے طاق رکھیں. ایک جماعت ہمارے مسلم لیگ بنیادی طور پر آل انڈیا مسلم لیگ کی شاخ ہے, اور آل انڈیا مسلم لیگ کے قائد جو بعد میں پاکستان کے قائد بابا قوم قائد اعظم علیہ الرحمہ نے ہمیں کیا تلقین کی ہے, یونٹی فیتھ اور ڈسپلن. اگر اتحاد اور ایمان نہیں ہوگا تو ہمیں آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں. ایک جماعت کے نام لیوا, ایک جماعت کے قائدین کے پیروکار, اور ہم اپنی جو ہے نا علیحدہ علیحدہ ہم بیٹھ کے یہ ایک جگ سائی والی بات ہے. تو میری آپ بھائیوں سے گزارش ہے, آپ بڑے لوگ ہیں, بڑے دیدہور لوگ ہیں, بڑے معاملات کو سمجھنے والے لوگ ہیں, بڑے صورتحال کو اور اس کی نزاکت کو پہچاننے والے لوگ ہیں, تو یہ چھوٹے موٹے مسائل ایک جگہ پہ بیٹھیں. مجھے پتا ہے کہ کوئی بڑے مسئلے نہیں ہیں, کوئی بڑے مسئلے نہیں ہیں, لیکن یہ چھوٹے مسئلے بھی نہیں ہونے چاہیے. لوگ جو ہے نا ہماری جماعت کے متعلق آپ اختلافات کریں گے, لوگ یہ کہیں گے کہ دیکھیں یہ یعنی ایک جماعت جو ہے نا ایک دوسرے ملک میں آ کر, یہ ہمارا ذرا ہمارا وطن نہیں ہے, یہ وطن یہاں متحدہ عرب امارات میں آ کر
یہاں پر اختلافات کی ایک جماعت شکار ہے. تو اس لیے میری آپ سے گزارش ہے, میں آپ سے یہ یقین اور امید رکھتا ہوں میں کہ آپ اس سلسلے میں مؤثر اقدامات اٹھائیں گے. باقی جو کشمیر ڈیسک ہے, کشمیر سینٹر ہے, یا میں یہ سفارش کروں گا اپنی جماعت سے, اپنے جماعت کے قائدین سے کہ آئندہ مڈل ایسٹ کے اندر بہت بڑی تعداد ہے کشمیری, اور خلیجی ریاستوں کے اندر سعودیہ میں, یو اے ای میں بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے, تو آپ لوگ سارے اکٹھے ہو جائیں تاکہ آئندہ ہم یہ کہیں گے کہ اسمبلی کی نشست کے لیے بھی ہم یہ سفارش کریں گے کہ یو اے ای کے اس چیپٹر کو بھی جو ہے نا وہ ہمیشہ اپنا مد نظر رکھیں جب بھی آپ اوورسیز کشمیریوں کی بات کریں. اوورسیز آزاد جموں کشمیر کا اوورسیز کمیشن کابینہ نے منظور کر دی ہے, اور اس سلسلے میں اس کی تمام تشکیلیں نو ہو چکی ہے, اور اس سلسلے میں بہت جلد جو قانون سازی ہوتی ہے اسمبلی میں وہ انشاءاللہ قانون سازی ہوگی. آزاد کشمیر کابینہ نے آزاد جموں کشمیر اوورسیز کمیشن کی منظوری دے دی ہے. انشاءاللہ تارکین وطن کو ون ونڈو آپریشن کے تحت آپ ایک درخواست دیں گے, اس ضلع کا ایس پی ڈی سی سب مل کر, محکمہ مال کے لوگ ہوں, پولیس کے لوگ ہوں, وہ آپ کی مشکل آپ ایک درخواست دیں گے, پھر اس کے بعد آپ کا کام ختم, پھر اس کا سارا پرسو حکومت کرے گی جو تارکین وطن ہے. آپ ایسے آپ ہیرے جیسے ہیروں میں تولے جانے والے لوگ ہیں جنہوں نے اس وقت پاکستان کی اکانومی کو سنبھالا دیا ہوا ہے. مشکل وقت میں آپ اس تپتی دھوپ میں آپ یہاں پر آ کر کام کر کے وطن عزیز کے لیے زر مبادلہ بھیجتے ہیں. آپ کی اس کاوش کے نتیجے میں پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ درست سمت کے اندر ہے. میاں محمد نواز شریف جو اس وقت سی پیک کے اندر پاکستان کو اقتصادی بنیادوں پر اکٹھا کر رہے ہیں, یہ اس میں مین سورس آف انسپریشن جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیز ہیں. تو انشاءاللہ یہاں پر آپ اکٹھے ہوں, مضبوط ہوں, جماعت کے لیے, پاکستان کے لیے, کشمیر کے لیے آپ کا اتحاد بہت ضروری ہے. اور انشاءاللہ باقی جو آزاد کشمیر کے مسائل ہیں, مسلم لیگ نون کی حکومت نے این ٹی ایس کو جس طرح ایک ساتھی نے یہاں تجویز دی کہ محکمہ تعلیم سے ہم نے آغاز کر دیا ہے, انشاءاللہ بتدری دوسرے محکموں کے اندر بھی ہم این ٹی ایس کو لائیں گے. پبلک سروس کمیشن کو ہم نے اثر نو تشکیل دیا ہے جس میں بڑے کریڈیبل اور اچھے لوگ جو ہیں وہ آئے ہیں, اور اس پبلک سروس کمیشن کی تشکیل کے بعد اعلی ملازمتوں کے اندر بھی آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ اہلیت کی اور صلاحیت کی بنیاد پر سامنے آئیں گے. اور باقی جو مسائل ہیں تعمیر و ترقی کے, انشاءاللہ جو وعدے ہم نے الیکشن کے اندر کیے, جن جن حلقوں کے اندر ہمارا امیدوار بدقسمتی سے ہار گیا, لیکن ہمارے جو کمٹمنٹس ہیں وہ بھی انشاءاللہ کمٹمنٹس آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر وہ پوری کرے گی. اور اس بار کشمیر کونسل کا جو ترقیاتی بجٹ ہے وہ آزاد کشمیر گورنمنٹ میں مرج ہو کر مل کر ہم بنائیں گے انشاءاللہ, تو وہ اس میں اتنی کھپت ہوگی کہ آزاد کشمیر کے تمام جو انتخابی حلقے ہیں وہاں پر ہم تعمیر و ترقی کا کام کر سکیں گے. لوگوں کی بڑی توقعات ہیں ہمارے ساتھ, آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان امیدوں اور توقعات پر پورا اترنے کی توفیق عطا کرے, اور ہم ایک گڈ گورننس اور اچھی نظم و نسق کی حکمرانی کے لیے جو کاوشیں کر رہے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ قبول کرے, اور آزاد کشمیر کے لوگوں نے جس اعتماد کا اظہار پاکستان مسلم لیگ نون پر کیا ہے ہمیں اس اعتماد پر پورا اترنے کی توفیق عطا کرے. اور میں ایک مرتبہ پھر آرگنائزرز کے اور اپنے جو پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کے یہاں پر جو میرے ساتھی بھائی تشریف فرمائے میں ان کا بھی شکر گزار ہوں, اور جس طریقے سے یہ محبت بھری ایک محفل ساتھیوں نے سجائی ہے, اللہ کرے کہ جب آپ پاکستان آئیں یا ہم یہاں پر آئیں اسی طرح کی محفلیں ہوتی رہی, اور ہم آپس میں بیٹھ کے تبادلہ خیال سے انشاءاللہ آزاد کشمیر کے لوگوں کی خدمت کر سکیں. آزاد کشمیر زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. بیٹھ جائیں سارے دوست, بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیں. ابھی جلسہ ختم, تھوڑا سا قائد محترم, ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. آپ کی گفتگو, بھائی اپنی سیٹ پہ پلیز تھوڑا سا ٹائم دیں, کائنڈلی بیٹھیں, ایک منٹ بیٹھیں, اس کے بعد سکون سے دعا ہوگی, اس کے بعد کھانا ہوگا, سکون سے بیٹھیں. قائد محترم, میں آپ کی توجہ
اس جانب کرانا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایک امانت ہمیں سونپی ہے، ہم نے ایک امانت آپ کو سونپی ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کے حکم کی ہر حالت میں تعمیل ہوگی، لیکن میں ایک گزارش ضرور کروں گا، ان دوستوں کی وساطت سے ایک گزارش ضرور کروں گا، اگر نہیں کروں گا تو کل مجھے راجا جبار پوچھے گا کہ آپ نے اس کے ریسپانس میں کیوں بات نہیں کی، شہزاد مغل مجھے پکڑے گا کہ میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں تو کیا صحیح کھڑا ہوں یا غلط کھڑا ہوں۔ میں یہ گزارش کروں کہ قائد محترم راجا فاروق حیدر نے متحدہ عرب امارات میں ایک تنظیم بنائی ہوئی ہے جس کے صدر راجا عبدالجبار ہیں اور سیکرٹری جنرل یہ خاکسار ہے، اور قائد محترم نے اپنے دستخط کر کے نہ صرف ہمیں ان عہدوں سے نوازا بلکہ ساتھ تحریری اور زبانی ہدایت بھی کی کہ اپنے اپنے ذیلی یونٹ کو تشکیل دیا جائے۔ ہم نے راجا فاروق حیدر کے اس حکم کی تعمیل میں ذیلی یونٹ بنائے، راجا جبار کے دستخطوں سے، اس خاکسار کے دستخطوں سے ہم نے باحکم فاروق حیدر خان یہ ذیلی یونٹ بنائے۔ میں آپ سے یہ بات پوچھتا ہوں، یقیناً آپ کی بات کسی سے ہوئی ہے تو آپ نے یہ بات ہمیں حکم دیا ہے، میں آپ سے یہ بات پوچھتا ہوں کہ کیا ان سے بھی پوچھیں کہ کیا آپ کو راجا فاروق حیدر کے دستخط موجود ہیں کسی پہ؟ میں پوچھتا ہوں آپ سے، میں چونکہ جذباتی کر دیا آپ نے، میں پوچھتا ہوں، سردار الطاف صاحب میرے دوست ہیں، میرے بھائی ہیں، وہ گلف کے صدر ہیں، ان کے دستخطوں سے راجا فاروق حیدر نے ان سے دستخط کیے ہوئے ہیں، یا ان کے ساتھ جو سیکرٹری جنرل نے ان پہ کیے ہوئے ہیں؟ میں پوچھتا ہوں کہ انہوں نے جو غیر قانونی طور پہ متوازی پارٹی بنائی ہوئی ہے، لوکل لیول پہ جا کے ہمیں بھی خوار کیا ہوا ہے، خود بھی خوار ہوئے ہیں، وہ کس کے دستخطوں سے جاری ہوا ہے؟ میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ اگر یہ بات ثابت ہو جائے تو میں آج ہی جو چیز آپ ہمیں کہیں گے، جو جرمانہ آپ ہمیں کہیں گے، وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ اس کا اور پھر میں آپ سے گزارش کروں، بات تو کل تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی، فاروق سکندر صاحب یہاں تشریف لائے، جس طرح آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں، وہ بھی ہمارے لیے انتہائی قابل احترام ہیں۔ میں نے اور راجا جبار نے اور یہاں موجود اکثر دوستوں نے گھر گھر کمپین چلائی کے راجا فاروق حیدر کے، فاروق سکندر کے جلسے میں آئے اور اس کو کامیاب کرے، اور ان لوگوں نے گھر گھر کمپین چلائی کے خبردار اس جلسے میں نہیں جانا۔ یہ آپ کے حلقے کے لوگ، اگر آپ چاہیں تو میں ایک ایک کو کھڑا کر کے پوچھ سکتا ہوں، جن کو شدید ارفاد نے منع کیا گیا۔ آپ کی امانت ہے ہمارے پاس، آپ کا حکم ہے ہمارے پاس، آپ نہ صرف مشتاق میراث ہیں، مشتاق میراث آپ پہلے تھے، آج آپ ہمارے قائد ہیں، اور سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ میرے قائد فاروق حیدر کے آپ نمائندے ہیں۔ آپ کی ہر حکم، آپ کے حکم کی تعمیل فاروق حیدر کے حکم کی تعمیل ہوگی، اور فاروق حیدر کے حکم کی تعمیل نواز شریف کے حکم کی تعمیل ہوگی۔ میں اختتامی دعا کے لیے یہ گزارش کروں گا جناب حافظ راشد صاحب سے کہ وہ اختتامی دعا بھی کریں۔ ایک گزارش یہ ہے کہ محمد شاہ مدنی صاحب کے حوالے سے خصوصی دعا کی جائے، اس کے بعد یہ گزارش سن لیں، کھانے کا اہتمام یہیں کیا گیا ہے، کھانے کا اہتمام یہ سامنے بالکل اسی حال کے اندر کیا گیا ہے، دعا کے بعد سارے دوست جو ہے نا کھانے کے لیے نظم و ضبط کے ساتھ تشریف لے جائیں۔ اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم يسر امورنا امور الدين والدنيا والاخره، اللهم حصل مرادنا مراد الدين والدنيا والاخره۔ اے اللہ کریم، ہمارے بزرگ انسانیت بادقدر بشریت دنیا کے اندر جتنے حقوق اللہ اور حقوق العباد میں کمی ہوئی، اللہ پاک اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے معاف فرما۔ اے اللہ، ہم سب کی خیر فرما، سب مسلمانوں کی خیر فرما۔ اللهم يسر امورنا امور الدين والدنيا والاخره، اللهم بلغ مقاصدنا مقاصد الدين والدنيا والاخره، اللهم حصل مرادنا مراد الدين والدنيا والاخره، صلى الله تعالى على حبيبه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔
تمام حضرات نظم و ضبط کا خیال رکھتے ہوئے ہلو مائک ٹیسٹنگ